अहम खबर से आपको आगाह करेंगे। रेंजर्स ने इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया है। साबिक वज़ीर आज़म और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को अहाता अदालत से रेंजर्स ने गिरफ्तार किया है। अहम खबर से हमारे नाज़रीन को आगाह करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान, साबिक वज़ीर आज़म को रेंजर्स ने इमरान खान को हिरासत में ले लिया है। अहाता अदालत से इमरान खान को गिरफ्तार किया गया है। खुर्रम मलिक इस हवाले से मजीद आगाह करेंगे। खुर्रम, बताइएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को गिरफ्तार किया गया है। बिल्कुल एसपीआईजी के अहाता अदालत के अंदर आप इसमें मौजूद है और इमरान खान की इंतजार करते थे जब आएंगे चीफ जस्टिस कोर्ट में इसकी समाप्त भी चाहिए, लेकिन अभी बाहर से जो इतलात आ रही है कि इमरान खान को बाहर से रेंजर्स ने गिरफ्तार कर दिया है और इस बात की तस्दीक इमरान खान के मुखिया ने यहाँ पे जो लीगल टीम मौजूद है उन्होंने इस बात की तस्दीक कर दी कि इमरान खान को गिरफ्तार कर दिया गया, रेंजर्स ने गिरफ्तार किए। और इस वक्त जो बाहर की सूरत हाल है, जो अभी आप कोर्ट रूम के अंदर से जो खिड़कियों से देख रहे हैं बाहर के जो हालात है कि बाहर जो कारकुनान का ठीक है खुर्रम, आप हमारे साथ ही रहेगा, आपसे मजीद तफसीलात भी जानेंगे। हमें ज्वाइन किया है सीनियर एंकर पर्सन अमीर अब्बास ने। अमीर अब्बास साहब, कहिएगा, साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को अहाता अदालत से रेंजर्स ने गिरफ्तार किया, अपनी तहवील में ले लिया। जी, बहुत बड़ी खबर है। बहरहाल तकरीबन 12.5 महीने हुकूमत ने लगाए हैं। पूरे मुल्क की पुलिस इदारे, नैब, FIA, रेंजर्स और तमाम रियासत पूरी ताकत के साथ कोशिश कर रही थी। 12.5 माह लगे हैं इमरान खान को गिरफ्तार करने में, तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। अब देखते हैं कि इस पे तहरीक इंसाफ कैसे रिएक्ट करती है। आज कुछ मुकदमात में जमानत हुई थी, अब ये तफसीलात आना भी बाकी हैं। वैसे तो खुर्रम जो हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट हमारे साथ हैं, खुर्रम ने कल रात को ये खबर दी थी कि इमरान खान को गिरफ्तार आज किया जा सकता है और इमरान खान के अलावा जो PTI की बाकी सरकर्दा शख्सियात हैं, जिसमें फवाद चौधरी हैं, फारूक हबीब हैं, शाह महमूद कुरैशी हैं, अब इनके बाद उन लोगों को भी गिरफ्तार किया जाएगा। एक बात याद रखिएगा कि लीडर की जो सबसे बड़ी ताकत होती है किसी भी सियासी लीडर की, वो उसकी कम्युनिकेशन है या उसका इबलाग है। किसी सियासी लीडर के पास हथियार नहीं होते, उसके पास तोप तफंग तीर नहीं होते, उसके पास उसकी कम्युनिकेशन है। अगर आप किसी लीडर की कम्युनिकेशन उसके सपोर्टर के साथ डिस्कनेक्ट कर देंगे, तो इसका मतलब है कि आप उसकी लीडरशिप को, उसकी स्ट्रगल को, उसकी तहरीक को खत्म करने जा रहे हैं, आप उसको दफना रहे हैं। और इमरान खान ही की वजह से उनके लोग चार्ज्ड होते थे, इमरान खान की वजह से ही उनके लोग इकट्ठे होते थे। जब कॉल मिलती थी तो लोग इमरान खान की कॉल पर आते थे। PTI को 4 हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद। और ये भी याद रखिएगा कि इमरान खान को गिरफ्तार करने का मतलब ये भी हो सकता है कि कम से कम अगले 6 महीने तक इमरान खान को बाहर ना आने दिया जाए। उसका एक बड़ा मखसूस तरीकाकार होता है हमारे इदारों के पास, और वो ये होता है कि जब इमरान खान को अब जैसे गिरफ्तार किया गया है तो उनको यकीनी तौर पे आज या कल पेश किया जाएगा मैजिस्ट्रेट के सामने उनका जिस्मानी रिमांड लेने के लिए। उनको 2-3 दिन का जिस्मानी रिमांड मिल सकता है। अमीर अब्बास साहब, आपने जिक्र किया कि ये खदशा जाहिर किया जा रहा था कि इमरान खान को आज गिरफ्तार किया जा सकता है। जिस तरह से हमने देखा सुबह जब इमरान खान रवाना होने लगे थे तो अपनी रवानगी से कबल भी उन्होंने ये पैगाम दिया था कि मुझे गिरफ्तार कर लिया जाए, आप गिरफ्तार करना चाहते हैं तो करें, लेकिन मेरे खिलाफ वारंट लाएं, सबूत लाएं। इसका मतलब है कि उनको भी कंफर्मेशन हो चुकी थी कि उनकी गिरफ्तारी आज हो सकती है। तो ऑब्वियसली अगर उनको इस चीज की कंफर्मेशन हो चुकी थी तो उन्होंने नेक्स्ट हिकमत अमली भी तैयार की होगी। आप क्या समझते हैं कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की नेक्स्ट क्या हिकमत अमली होने जा रही है, क्योंकि कल से तो उन्होंने अपने जलसों का भी आगाज करना था। देखिए, एक तो हिकमत अमली है कि आप गिरफ्तारी से अवॉइड करते, वो तो नहीं कर सकते थे आप गिरफ्तारी से अवॉइड, चूंकि दफा 144 लगा दी गई है। उनके लोग तो बाहर उस तरह से निकल नहीं सकते इमरान खान को प्रोटेक्ट करने के लिए। और कुछ जगहों पे उनकी जमानत मिली है, कुछ मुकदमात में जिनमें नहीं मिली होगी। अच्छा, ये इन्होंने वही काम किया है जो परवेज इलाही साहब के साथ हुआ, यानी परवेज इलाही साहब को हाई कोर्ट से जमानत मिली और उसी रात एक नया मुकदमा गुजरांवाला में दर्ज कर दिया गया जिसका शायद परवेज इलाही को इल्म भी नहीं होगा, और अगले ही दिन यानी चंद घंटों में जाके उनके घर पे रात को रेड कर दिया गया। अब ना उनको मोहलत मिली कि वो जमानत करवा सके, ना उनको बताया गया कि आपके खिलाफ केस दर्ज है। उनको तो उस वक्त मालूम हुआ जब उनके घर में। अमीर साहब आपसे आपकी तरफ आएंगे और आपसे बात भी करेंगे, मजीद डिस्कशन जारी रहेगी आपके साथ, लेकिन हमारे नुमाइंदा अलमदार बलोच इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मौजूद हैं, उनसे जरा सूरत हाल डिस्कस कर लेते हैं कि क्या हो रहा है इस वक्त। अलमदार, आगाह कीजिएगा, आप जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मौजूद हैं, क्या सूरत हाल देख रहे हैं इस वक्त?
जी बिल्कुल, इस वक्त हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर जो मेन दरवाजा है जहाँ से एंट्री की थी साबिक वज़ीर आज़म ने, वहीं पर मौजूद है, क्योंकि कारकुनान की इतनी बड़ी तादाद तो मौजूद नहीं होती। पहली एक पेशी पे आए थे, उसके बाद जो है कारकुनान जो गिने चुने यहाँ पर आते, तो आज भी यही है कि चंद कारकुनान जो आते हैं वो यहाँ पर मौजूद है। उन्होंने बाकायदा तौर पर जब ये खबर आई कि साबिक वज़ीर आज़म को जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया है, तो उसके बाद यहाँ पर उन्होंने जो है वो नारेबाजी और बाकायदा तौर पर अपना एहतजाज जो है वो शुरू किया है। लेकिन तादाद कम होने के बायस इतना वो यहाँ पर इकट्ठे नहीं हो रहे। चंद जगहों पे ये लोग खड़े हैं, क्योंकि आज हमने जब सुबह यहाँ पहुंचे तो जो पहली पेशियां होती थी साबिक वज़ीर आज़म की, उस पर इतने इकदाम सिक्योरिटी के साथ हमें नजर नहीं आते थे। लेकिन आज श्रीनगर हाईवे से लेके जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मेन दरवाजा है वहां तक कोई 4 से 5 जगहों पर खारदार तारों का जो वो हिसार बनाया गया था। पहले हालांकि श्रीनगर हाईवे और सिर्फ हाई कोर्ट के मेन दरवाजे पे ये खारदार तारें लगी होती थी और मुनिका रास्ते को बंद कर दिया जाता था। लेकिन आज जो मुनिका मार्केट थी वो भी बंद थी, जो रास्ते थे वो भी बंद थे और बाकायदा तौर पे 4 से 5 जगहों पे जो है वो हिसार बनाए गए थे। और आज यहाँ पर यही खबरें जो है वो सुबह से गर्दिश कर रही थी कि आज जो सिक्योरिटी के गैर मामूली जमात नजर आ रहे थे कि आज हो सकता है कि साबिक वज़ीर आज़म को गिरफ्तार कर लिया जाए। तो यही हुआ। आज जब वो यहाँ पर पहुंचे और अंदर गए तो हमने और भी देखी सूरत हाल का सिक्योरिटी जो थी वो मजीद आगे बढ़ी, सिक्योरिटी को सख्त किया गया। और जब ये अंदर गए साबिक वज़ीर आज़म तो उसके बाद यही खबर आई कि साबिक वज़ीर आज़म को जो है वो गिरफ्तार कर लिया गया। और इस वक्त जो अलमदार ये भी बताइएगा कि साबिक वज़ीर आज़म को गिरफ्तार करके कहां अभी ले जाया जा रहा है, उनको कहां रखा जाएगा और उनको कब पेश किया जाएगा? देखिए अभी जो है यहाँ पर क्योंकि जो पीटीआई के जब रहनुमाओं की बात करें तो पीटीआई के रहनुमा अली नवाज अवान, वज़ीर आला दिलजर बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद, इसी तरह मुसरत जमशेद सीमा, ये जो रहनुमा थे इस वक्त यहाँ पर जब इमरान खान पहुंचे साथ मौजूद थे, अंदर गए हैं वो। लेकिन जब ये गिरफ्तारी हुई कासिम सूरी भी साथ मौजूद थे, तो ये रहनुमा जो है वो अभी भी हमें यहाँ पर जो हयात अदालत है हाईकोर्ट के अंदर जो है वो मौजूद है। बाकायदा तौर पर ये रहनुमा और आपस में जो है वो मुशावरत कर रहे हैं, क्योंकि इमरान खान की जो है गिरफ्तारी के बाद रहनुमा कुछ कारकुनान भी जो बाहर मौजूद थे वो अपनी जगह पे एहतजाज कर रहे हैं और रहनुमा जो है वो अंदर इस वक्त जो वकला है, जो रहनुमा है वो मुशावरत कर रहे हैं कि अगला अमल अब क्या बनाया जाए, क्या तरीकाकार अपनाया जाए और किस तरह ये जो अगला करना है प्रोसेस, उस पर जो है वो रहनुमा जो है पीटीआई के और जो वकला टीम है वो इस वक्त मुशावरत कर रही है। जी अलमदार ये भी बताइएगा, आपने जिक्र किया कि सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात किए गए हैं, कारकुनान की भी एक बड़ी तादाद मौजूद है, जाहिर है अब कॉल दी जाएगी और मजीद कारकुनान की भी आमद का सिलसिला शुरू हो जाएगा। इन तमाम तर सूरत-ए-हाल से निपटने के लिए तैयारी मुकम्मल की गई है? जी बिल्कुल, देखिए जैसे कि हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि इस वक्त जो पहली पेशी होती थी साबिक वज़ीर आज़म की, उस पर सिक्योरिटी के इस तरह के इक़दामात नजर नहीं आते थे। आज हमने देखा कि बाकायदा तौर पर सिक्योरिटी भी साथ थी और बाकायदा तौर पर आज जो है यहाँ पर फिजाई निगरानी भी जो है वो की जा रही थी। और सिक्योरिटी के हिसाब जैसे मैंने आपको पहले कहा कि यहाँ पर 5 से 6 जगह जांच के हिसाब जो है वो कारदार तारें लगाई गई थी और सिक्योरिटी के इक़दामात जो है तादाद जो थी वो पहले से जो है वो ज्यादा थी। यहाँ पर आज चाहे वो रेंजर्स की हो, की हो, पुलिस की हो, तो अब बाकायदा तौर पर यहाँ पर हमें नजर आ रहा है कि सिक्योरिटी को मजीद जो है सख्त कर दिया गया है। हाईकोर्ट की जितने अतराफ के यहाँ पर आने वाले रास्ते हैं उनको बंद कर दिया गया है और अंदर भी जो हाईकोर्ट के अंदर है उसकी सिक्योरिटी भी हम देख रहे हैं कि वहाँ पर भी रेंजर्स तैनात कर दी गई है। और इसके जो मुल्का रास्ते हैं यहाँ की तरफ आने वाले, क्योंकि अब इसके रद्द-ए-अमल को जाहिर तौर पर जमात के वो लीडर भी हैं, चेयरमैन है और फिर साबिक वज़ीर आज़म भी है, तो जो खर्चा दायर किया जा रहा है कि कारकुनान की बड़ी तादाद निकल सकती है, तो इस हवाले से अब यहाँ पर सिक्योरिटी के जो सिक्योरिटी भी उसको अलर्ट कर दिया गया है। चंद कारकुनान जो पहले ही से यहाँ पर मौजूद है वो अपना एहतजाज जो यहाँ पर अपनी वो कर रहे हैं, अपना इजहार कर रहे हैं। लेकिन उस तरह कारकुनान की तादाद बड़ी मौजूद नहीं थी जो पहली पैसी जब साबिक वज़ीर आज़म की तो मौजूद थी, उस तरह कारकुनान मौजूद नहीं थे। लेकिन अब ये है कि इस गिरफ्तारी के बाद जो है सिक्योरिटी को हाई अलर्ट कर दिया गया है, पुलिस एसपी और रेंजर्स जो है वो अलर्ट कर दिए गए हैं। जितने मधुका रास्ते हैं वहाँ पर भी ठीक है अलमदार, आप हमारे साथ ही रहेगा, आप तफसीलात भी जानेंगे। अमीर अब्बास साहब, आपने अलमदार की गुफ्तगू मुलाहिजा फरमाई, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर की सूरत हाल के बारे में उन्होंने आगाह किया। ये तमाम वही बातें हैं जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा था, अब वही होगा कि कॉल दी जाएगी। इससे पहले भी जिक्र किया जाता रहा है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को गिरफ्तार कर लिया गया तो मुल्क में इंतशार फैलेगा, आवाम की एक बड़ी तादाद बाहर आएगी। क्या सूरत हाल देख रहे हैं अब आप मुस्तकबिल में? मुझे को बहुत बड़ी तादाद में तो लोग बाहर निकलते नजर नहीं आ रहे, लेकिन बहरहाल इमरान खान की जो मकबूलियत है और वो पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात के सरबराह हैं, और ये होता है पूरी दुनिया में, पाकिस्तान में भी मुतअद्दिद बार हुआ है जब नवाज शरीफ साहब को सजा हुई, लोग बाहर निकले
جب عمران خان کو نکالا گیا اقتدار سے، ووٹ آف نو کانفیڈنس سے لوگ باہر نکلے، تو یہ ہوتا ہے، لوگ تو باہر نکلتے ہیں اپنے مقبول لیڈر کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے یا اس کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے. لوگ نکلیں گے، لیکن لوگوں کو پرامن رہنا چاہیے بہرحال. اور جذبات ایک سال سے آپ جانتی ہیں کہ وہ پہلے ہی بہت اس وقت بھڑکے ہوئے ہیں، خاص طور پہ جو عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان جس قسم کا فاصلہ پیدا ہو چکا ہے. عمران خان کے اوپر قاتلانہ حملہ ہو چکا ہے، عمران خان کے اوپر 140 کے قریب ایف آئی آر درج ہو چکی ہیں، ان کو بار بار مختلف عدالتوں میں جا کے ضمانتیں کروانا پڑ رہی ہیں، پولرائزیشن بہت ہو چکی ہے. تو ایک نفرت ہے نا اس وقت عمران خان کے حامیوں میں اور اس موجودہ رجیم کے درمیان. اس نفرت کے، اس غم و غصے کے اظہار میں لوگ باہر نکل سکتے ہیں، لیکن پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو چاہیے کہ وہ اپنے لوگوں کو پرامن رہنے دیں اور ان کو تحمل اور بردباری سے کام کرنے کی ہدایت کریں، کیونکہ لوگوں میں تو ریاکشن ہو سکتا ہے. لیڈرشپ ہوتی ہے جو لوگوں کو، اپنے حامیوں کو، سپورٹرز کو مشتعل ہونے سے روکتی ہے. ہمیں یاد ہے جس وقت محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت ہوئی تھی، خیر وہ تو ایک مختلف نوعیت کا بہت بڑا واقعہ تھا. اس وقت پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ نے کوشش کی کہ ہم اشتعال کو کم کریں. اس کے باوجود بہت ساری جگہوں پہ جلاؤ گھرا ہوا، آگ لگا دی گئی اور دفاتر بند کروا دیے گئے. تقریباً 3 دن تک ملک کو بند رکھنا پڑا صرف اسی وجہ سے کہ کہیں فسادات شروع نہ ہو جائے. تو عمران خان کا جو معاملہ ہے یہ ایک گرفتاری کا معاملہ بظاہر تو لگ رہا ہے، لیکن یہ سینٹیمنٹس کو بہت پرووک کرے گا. جو پرو عمران خان سینٹیمنٹس ہیں اور جو اینٹی رجیم، یہ جو اس وقت موجودہ حکومت ہے اس کے خلاف جو سینٹیمنٹس ہیں ان کو بہت پرووک کرے گا. اور جو معاملات عدالتوں میں چل رہے ہیں، الیکشن کروانے کا ماحول ہے، پورا ایک کانٹیکسٹ موجود ہے نا، اس کانٹیکسٹ کے اندر عمران خان اور پھر آپ دیکھیں کہ ان کے لوگ ایک عرصے سے زمان پارک میں موجود ہیں ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے. اس سے پہلے عمران خان کے گھر کے اوپر دعویٰ بولا جا چکا ہے، ان کے گھر کے اندر داخل ہوئی ہے پولیس اور انہیں گرفتار تو نہیں کر سکی کیونکہ وہ اس دن بھی یہیں اسلام آباد میں موجود تھے ایک پیشی کے سلسلے میں. تو ایک پورا سیاق و سباق ہے جو کہ نفرت سے بھرا ہوا ہے، جو کہ پولرائزیشن سے بھرا ہوا ہے. اس میں کہیں پہ کوئی ایسا واقعہ خدا نخواستہ نہ ہو جائے جس سے حالات بدامنی کی طرف چلے جائیں اور حالات حکومت کے ہاتھوں سے نکل جائیں. اب بہرحال اس پہ دیکھنا پڑے گا کہ عمران خان صاحب کو جب پکڑا جائے، اب پکڑا گیا ہے تو اب اس کے بعد ان کو ضمانت ملے گی نہیں ملے گی، فزیکل ریمانڈ ملے گا، وہ کتنے دن کا ریمانڈ ہوگا، اور اس ریمانڈ کے بعد جو ہے وہ ان کو جوڈیشل ریمانڈ پہ بھیج دیا جاتا ہے. پھر جب ایک دفعہ آپ حکومت کی کسٹڈی میں آ جاتے ہیں یا لا انفورسمنٹ کی کسٹڈی میں، تو آپ کے سامنے کیس ہوگا شیخ رشید صاحب کا، آپ کے سامنے کیس ہوگا عاصم سباتی کا، آپ کے سامنے کیس ہوگا علی امین گنڈا پور کا. ان کے ساتھ کیا ہوا کہ ایک کیس میں پکڑا، وہاں سے جیسی ضمانت ملتی ہے دوسرے شہر کی پولیس کھڑی ہوتی ہے، وہ وہاں سے گرفتار کر لیتی ہے اور وہ لے کر چلی جاتی ہے. آپ امیر عباس صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا، آپ کی جانب دوبارہ آئیں گے. ایگزیکٹو ڈائریکٹر نیوز سچ ٹی وی محسن رضا خان نے ہمیں جوائن کیا ہے. بہت مشکور ہے آپ کے قیمتی وقت کے. سر کہیے گا، اہم خبر ہے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین سابق وزیر اعظم عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر سے گرفتار کر لیا گیا ہے. یہ تو ہم دیکھتے ہیں کہ عدالتیں جو ہے وہ کافی عرصے سے سہولت کاری کر رہی ہیں عمران خان کی، اور ابھی بھی عدالت میں آجی اور سیکرٹری داخلہ کو 15 منٹ میں عدالت میں طلب کر لیا ہے. اور یہ ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ جو تھی وہ عدلیہ، فوج اور بیوروکریسی اور اختلافیت میں مشتمل تھی، لیکن ابھی عدالتیں جو ہے پاکستان کی وہ اسٹیبلشمنٹ بنتی جا رہی ہے. اور کل جو بیان آیا تھا جنرل فیصل رشید کے حوالے سے ISPR کا، اس کے بعد یہ بات یقینی لگتی تھی کہ عمران خان کو مزید آزاد نہیں رہنے دیا جائے گا. اور آج ان کی گرفتاری بھی ایک ایسے کیس میں ہوئی ہے جو کہ بالکل اوپن اینڈ شٹ کیس ہے کہ برطانیہ سے
جو 50 ارب روپے پاکستان کے ملے تھے وہ ایک فراڈ اور دھوکہ دہی سے اسی بندے کے حوالے کر دیے گئے اور اس کے جو رقم جمع کرانی تھی عدالت میں اس کے کھاتے میں ڈال دیے گئے اور حکومت پاکستان کو رقم نہیں ملی اور اس میں سے 5 ارب روپے کی زمین القادہ ٹرسٹ کے نام پہ اسی آدمی سے حاصل کر لی گئی جو کہ برطانیہ میں فراڈ اور دھوکہ دہی کے ذریعے 50 ارب روپے لے کر گیا تھا، نہ اس کے پاس کوئی منی ٹیل تھی اور یہ برطانیہ کی حکومت نے اپنے قانون کے تحت رقم حاصل کر کے پاکستان کے حوالے کی تھی اور اس مستفے میں مرکزی کردار مرزا شہزاد اکبر جو ہے وہ ملک سے فرار ہو چکے تھے اور انہیں بھی جو تھے عدالتوں نے سہولت کاری کرتے ہوئے ملک سے باہر جانے دیا اور ہم دیکھتے ہیں کہ اب عمران خان کی گرفتاری جو ہے بے شک اس ملک میں اس سے پہلے بھی کئی پاپولر لیڈر گرفتار ہوئے جس میں ذوالفقار علی بھٹو شامل ہیں، نواز شریف شامل ہیں اور اس طرح کئی اور لوگ بھی شامل ہیں۔ اس پر احتجاج ہونا اور ریاست کا قانون اپنے ہاتھ میں لینا یہ آپ پتہ چلے گا کہ ریاست اپنے قانون پر عمل کرا سکتی ہے یا کسی بھی ایسی دباؤ کے تحت وہ اس کے آگے جھک سکتی ہے، یہ تو ریاست نے اب ثابت کرنا ہوگا۔ محسن صاحب آپ ہمارے ساتھ رہے گا، علمدار کی جانب جاتے ہیں۔ علمدار بتائیے گا، اطلاعات موصول ہو رہی ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے عمران خان کی گرفتاری کا نوٹس لیا ہے اور آئی جی اسلام آباد سیکریٹری داخلہ کو 15 منٹ میں طلب کیا ہے، آگاہ کریں ذرا اس حوالے سے۔ علمدار کی جانب جائیں گے، ان سے دوبارہ تفصیلات جاننے کی کوشش کریں گے، رابطہ منقطع ہو گیا ہے۔ محسن صاحب آپ سے بات ہو رہی تھی، کہیے گا اس حوالے سے آپ کیا سمجھتے ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے جو ہے نوٹس لیا گیا عمران خان کی گرفتاری کے بارے میں؟ تو یہ آپ دیکھیں کہ پاکستان کی 75 سال کی تاریخ میں یہ بالکل انوکھے واقعات ہیں کہ گرفتاری کا نوٹس بھی لیا جاتا ہے اور راجہ جواد عباس نے جو ہے وہ 7 بیل اپلیکیشن پہ کوئی بات کیے بغیر عمران خان کو جو ضمانتیں دے دی وہ بھی ہمارے سامنے ہے۔ ایسی سہولت کاری تو میرا خیال ہے کہ پاکستان میں اگر کسی کو حاصل ہو تو اسے قانون کی کیا پرواہ ہے۔ اس قسم کے جو عدلیہ کے فیصلے ہیں یہ بھی پاکستان کی تاریخ میں ایک نظیر رکھتے ہیں کہ تھوک کے حساب سے ضمانتیں بھی دی جاتی ہیں اور تھوک کے حساب سے سہولت کاری بھی کی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے محسن صاحب آپ ساتھ رہے گا۔ امیر عباس صاحب آپ کہیے گا کہ پہلے ہی اس چیز کا ہم نے ذکر کیا ہے کہ گرفتاری کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا تھا، اس صورت میں ایک کمیٹی بنائی گئی تھی پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کی جانب سے، جب ان کی غیر موجودگی میں انہوں نے پارٹی کی باغ دور سنبھالنے کے لیے کمیٹی جو ہے تشکیل دی تھی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عمران خان کی غیر موجودگی میں اب کیا وہ کمیٹی اس طرح سے تمام معاملات کو دیکھ پائے گی، پارٹی کی باغ دور سنبھال پائے گی؟ دیکھیں جب عمران خان جیسے شخص کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا ہے، جس کا اپنا ایک لیڈرشپ کرزما ہے، جو پارٹی کا سربراہ ہے، پارٹی کا فاؤنڈر آپ کہہ لیں کہ وہ بانی سربراہ ہے پارٹی کا، وہ 3.5 سال وزیر اعظم رہا ہے، اگر اس کو گرفتار کر لیا گیا ہے تو باقی لیڈرز کی کیا حیثیت اوقات ہوگی جب ریاست اس طرح سے تلی ہو کہ اس نے کسی کو کرش کرنا ہے، اس نے کسی کو ختم کرنا ہے۔ آپ کی بات بجا ہے، لیکن سر کیونکہ کل سے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کی جانب سے اعلان کیا گیا تھا کہ انہوں نے اپنے جلسوں کا آغاز کرنا ہے، تو اس صورت میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پارٹی کی تمام کام اور جو ذمہ داریاں ہیں وہ اسی طرح سے چلتی رہیں گی یا وہ بھی تاخیر کا شکار ہو جائیں گی؟ اب چلیں گی لیکن ان کو کوئی چلنے نہیں دے گا نا۔ میں یہی تو آپ کو بتا رہا ہوں کہ جب عمران خان کو نہیں چھوڑا گیا تو باقی جو لیڈرز ہیں، جو 2nd ٹیئر ہے، 3rd ٹیئر ہے، ان کی کیا حیثیت اوقات ہے؟ اگر عمران خان کو گرفتار کر لیا ہے، ہائی کورٹ کے اندر سے گرفتار کر لیا ہے، ہائی کورٹ کے شیشے توڑے گئے ہیں، تو پھر شاہ محمود قریشی کی کیا حیثیت ہے؟ پھر فواد چودھری کی کیا حیثیت ہوگی؟ پھر باقی لوگوں کی کیا حیثیت ہوگی؟ ان کو بھی پکڑ لیں گے نا، اور وہ ان میں سے بہت سارے پکڑے گئے۔ صرف اس وقت 12 مہینوں میں
بتا سکتی ہیں کوئی پاکستان کے اندر 350 سیاسی جماعتیں ہیں, 350 میں سے کوئی ایک جماعت بتا سکتے ہیں کہ جس کے اور لوگ بھی گرفتار ہو رہے ہوں؟ باقی ساروں نے کوئی اشنان کیا ہوا ہے, وہ پوتر ہے, پاک پوتر ہے, گنگا اشنان کر کے آئے ہوئے ہیں. ایک ہی جماعت میں سارے عیب ہیں, ایک ہی جماعت میں سارے دہشت گرد ہیں, ایک ہی جماعت میں سارے ٹچے ہیں, لچے ہیں, لفنگے ہیں, گنڈے ہیں, بدماش ہیں, چور ہیں, ڈاکو ہیں. باقی کسی جماعت میں کوئی نہیں ہے. عزیر بلوچ کو ساری ضمانتیں مل گئی ہیں. بابر غوری اسی دور میں واپس آتا ہے, دہشت گردی کا ملزم ہے, انسداد دہشت گردی کے عدالتوں میں اس کو پیش ہونا تھا, منی لانڈرنگ کے اس کے اوپر الزامات ہیں. واپس آتا ہے, کسی کی جرت نہیں ہوتی اس کو ہاتھ لگائے, سیدھا جاتا ہے پروٹوکول میں, ضمانت لیتا ہے, واپس چلا جاتا ہے. اسحاق ڈار واپس آتے ہیں, مطلوب, ایبسکونڈر, اشتہاری, پروکلیمڈ آفینڈر, کسی کی جرت نہیں ہوتی. احکامات ہے ہاتھ توڑ دیں گے اگر اس کو ہاتھ لگایا تو. وہ آ کے وزیر خزانہ بن جاتا ہے 4 سال کے بعد, سینٹ کا حلف تک نہیں اٹھایا. مانا کہ یہ بہت ہی ناخلف ناہنجار لوگ ہوں گے پی ٹی آئی کے. ان کو قتل کر دیں, ان کو کارپوریٹ بامبنگ کر دیں, ان کو پھانسیاں دے دیں, ان کو لگائیں آج ہی گلوٹنائز کریں جیسے فرانس میں کیا گیا تھا, لگائیں ڈی چوک میں آج. لیکن کوئی طریقہ کار ہے نا. ساری جماعتوں کو کلین چٹ مل گئی, ساری جماعتوں کو, سارے مقدمات ختم کر دیے گئے پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نون کے. خود وزیر اعظم نے جس دن حلف اٹھانا تھا اس دن فرد جرم لگنی تھی, نہیں لگنے دی یہ فرد جرم. کوئی عمران خان کے اوپر جو جینوئن کیسز بنتے تھے ان کو چلانا چاہیے تھا. ان میں 1% بھی کسی قسم کی رعایت عمران خان کو نہیں ملنی چاہیے تھی. عمران خان کو ملک کا مائی باپ نہیں ہے. عمران خان کے ساتھ ایک عام شہری جیسا سلوک ہونا چاہیے تھا. لیکن اگر معاملات کسی قانون ضابطے کے تحت چلائے جاتے, یہاں تو نظر آ گیا تھا کہ اس کو مارنا ہے, اس کو ختم کرنا ہے, اور مارنے کی کوشش ہوئی. آج تک کبھی ہوا کسی امیر عباس صاحب, کئی بار حکومتی وزراء کی جانب سے یہ بیانات سامنے آئے ہیں کہ عمران خان کو گرفتار کر لیا جائے, ان کی گرفتاری عمل میں لائی جائے. ابھی جب عمران خان کو گرفتار کیا گیا اس کے چند ہی سیکنڈ بعد, یعنی کہ تھوڑے ہی ٹائم بعد, اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو چیف جسٹس عامر فاروق, انہوں نے بھی برہمی کا اظہار کیا ہے اور نوٹس بھی طلب کیا ہے. آئی جی اسلام آباد کو بلایا گیا ہے, سیکرٹری داخلہ کو طلب کیا گیا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں, اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہی لا علمی کا اظہار کر رہے ہیں تو یہ تو پھر آپ نہیں سمجھتے کہ کلیئر چیز سامنے آ رہی ہے کہ انتقامی کارروائی کے طور پر گرفتار کیا گیا ہے پی ٹی آئی چیئرمین کو؟ اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. پچھلے 12 مہینوں سے آپ رانا ثناء اللہ کی سٹیٹمنٹس دیکھ لیں اٹھا کے. آپ جاوید لطیف کی, کل کیا کہا جاوید لطیف نے کہ جس نے بھٹو کو پھانسی دی تھی ان کو قبروں سے نکالیں اور ان کو لٹکائیں, پھانسیاں دیں دوبارہ. جنہوں نے نواز شریف کو سزا دی وہ تو بیچارے زندہ ہیں, ان کو پھانسیاں دیں. آپ دیکھیں تو صحیح کہ وہ پولیٹیکل ڈکشن کیا بن چکی ہے اس وقت. جو نہیں پسند آپ کو ان کے بارے میں کیا لب و لہجہ استعمال ہو رہا ہے. اس میں تو کوئی شک نہیں ہے جو آپ سوال کر رہی ہیں کہ عمران خان کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنائے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ جو جائز مقدمات ہیں ان پہ عمران خان ہو یا عمران خان سے بھی بڑا کوئی ترم خان ہو, اس کو کوئی رعایت نہیں ملنی چاہیے. لیکن جائز مقدمات 2 3 4 ہوتے ہیں نا کسی کے خلاف. ہم نے دیکھا ہے ایک زمانے میں ایک سیاستدان دوسرے کے خلاف بھینس چوری کا مقدمہ کرتا تھا, ایک سیاستدان دوسرے کے خلاف بجلی چوری کا, میٹر چوری کا مقدمہ کرتا تھا. یا جو مقدمہ ہو رہا ہے وہ دہشت گردی کا مقدمہ ہو رہا ہے, جو مقدمہ ہو رہا ہے وہ سیڈیشن اور میوٹنی کا, بغاوت کا مقدمہ. وہ شاندانہ گلزار جیسی اتنی نفیس خاتون, پڑھی لکھی خاتون, کارپوریٹ انوائرمنٹ سے پاکستانی سیاست میں آئی, اس پہ غداری کا مقدمہ. وہ غدار ہے. یہ وہ حرکتیں ہیں, یہ وہ کرتوت ہیں, یہ وہ فستائیت ہے جس نے یہ امپریشن بنا دیا ہے کہ یہ عمران خان کو مارنا چاہتے ہیں. 2 4 5 10 جینوئن مقدمے ہوتے ہیں, وہ چلاتے طریقے سے چلاتے جس میں وہ ڈیو پروسیس کو فالو کیا جاتا, جو پروسیس ہے اس ملک کے اندر, جس پروسیس سے نواز شریف چکما دے کے یہاں سے بھاگے. اسی اسلام آباد ہائی کورٹ جہاں سے پکڑا ہے, اسی اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج نے کہا, جو آج بھی جج ہے اسی ہائی کورٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, کہ ملزم چکر دے کے یہاں سے بھاگا ہے, وہاں بیٹھ کے پاکستان کے نظام انصاف پر ہنستا ہوگا, ایک طرح سے منہ چڑھاتا ہوگا کہ میں اس ساری قوم کو ماموں بنا کر باہر کیسے آ گیا ہوں. ادھر انصاف کو ایکسپیڈائٹ کرنا ہے, ادھر سب کو بری کرنا ہے. اس کو کون تسلیم کرے گا؟ مار دیں آپ, ختم کر دیں. عمران خان کوئی ناگزیر تو نہیں ہے نا اس ملک کے لیے, کوئی انڈسپینسیبل تو نہیں ہے. وہ نہیں ہوگا تو کیا ہوگا, کوئی ملک خدا نہ خواستہ ختم تو نہیں ہو جائے گا. لیکن آپ مار نہیں سکتے اس طرح لوگوں کو.
आपने भुट्टो को नहीं मारा, आप बेनजीर को नहीं मार सके, आप नवाज शरीफ को नहीं मार सके, आप इमरान खान को भी नहीं मार सकेंगे। ये हल नहीं है इस मुल्क का। जो रास्ता और जो रविश इस वक्त इख्तियार कर ली गई है, और हाई कोर्ट के अंदर आपने जो है वो वही मैंने आपको पहले कहा कि एक मुकदमे में जमानत होती है, बाहर निकलते हैं आपको पता भी नहीं होता कि एक और मुकदमे के लिए तैयार वहां पे बैठे हुए। यही नैब, जो नैब एक तरफ से पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के सारे मुकदमात को खत्म कर रही है एक एक करके, उसी नैब ने आज रेजर्स के जरिए से इमरान खान को अलकादिर का, अच्छा इसी अलकादिर ट्रस्ट के साथ मलिक रियाज का नाम भी तो जुड़ा हुआ है। वो जो बरतानिया वाला पैसा था वो मलिक रियाज के साथ भी तो जुड़ा हुआ है। मलिक रियाज पे हाथ क्यों नहीं डाला अमीर अब्बास साहब, आप हमारे साथ ही रहेगा। जरा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर रुख करते हैं, खुरम मलिक वहां पे मौजूद हैं। खुरम, आगाह कीजिएगा कि आईजी इस्लामाबाद सेक्रेटरी दाखिला को तलब किया गया है, ये भी बताइएगा। साथ ही साथ ये भी बताएगा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर इस वक्त ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल देख रहे हैं। जी बिल्कुल जी, इमरान खान की गिरफ्तारी के मामले पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आबिद फारूक के मामले पे सीनियर आईजी इस्लामाबाद सेक्रेटरी डॉक्टर को 15 मिनट में तलब करके एडिशनल चार्जिंग को 15 मिनट में अदालत पेश करने का हुक्म दिया गया। चीफ जस्टिस ने हदायत की है कि ये बताया है कि ये काम किससे कहने किया गया। इसने ये भी कहा है अदालत के लिए कार्रवाई करना पड़ी तो पाकिस्तान और दीगर मुद्रा के खिलाफ कार्रवाई की। ये भी रिमार्क है कि ये बताएं कि ये केस अब जिस केस में गिरफ्तारी किससे गिरफ्तार किया गया, एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद की जाए से 15 मिनट में वक्त हासिल कराने की इस्तदा की थी, लेकिन अदालत ने इस्तदाम 15 मिनट में पेश का हुक्म दिया। जबकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर के हालात है, कशीदा हालात है, इस टाइम बड़े कंट्रोल किया जा रहे हैं। खुरम, ये भी बताइएगा कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के कौन कौन से रहनुमा इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर मौजूद हैं और वकला टीम में कौन कौन मौजूद है। टीम में इस्लामाबाद की जो वकला टीम है, इनमें फैसल चौधरी के समेत इमरान खान की जितनी भी वकला की लीगल टीम है यहाँ पे मौजूद है। और यहाँ पे वकला की टीम को भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया था, जिसमें मुतअद्दिद वकला जख्मी भी हुए हैं। और इस सारे हालात के अंदर पुलिस के एहलकार और चंद रेंजर्स के एहलकार भी जख्मी है। तमाम अभी वकला की जो लीगल टीम थी वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ब्लॉक में पहुंच चुकी है। और अदालत के अंदर जो वकला जख्मी हुए थे वो वकला भी अदालत के अंदर मौजूद हैं और जो इस टाइम इंतजार कर रहे हैं कि जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने ऑर्डर दिए हैं कि सेक्रेटरी दाखिला यहाँ पे पेश हो, आईजी यहाँ पे पेश हो, तो उसके बाद इस केस की समाअत और आगे इस मामले को बढ़ाया जाएगा। लेकिन जो बाहर के हालात हैं वो इस टाइम सख्त कशीदा हालात है। कारकुनान जो है वो इंतहाई गुस्से का शिकार है और बाहर नारेबाजी का भी एक सिलसिला जारी है। जबकि कारकुनान को रोकने के लिए पुलिस अपनी हिकमत अमली इख्तियार किए हुए है, उनके ऊपर लाठी चार्ज भी किया गया कारकुनान को रोकने के लिए, जबकि आंसू गैस की शेलिंग भी की गई है बाहर। लेकिन कारकुनान इस टाइम बड़ी तादाद में इकट्ठे हो रहे हैं। जबकि अभी जो ताज़ा तरीन सूरत मालूम हुई कि यहाँ जो दीगर कारकुनान और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के रहनुमा मौजूद थे, उन्होंने अपने दीगर पार्टी कारकुनान को ये कहा कि फौरी तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर इकट्ठे हों, जहाँ पे एक बड़ा एहतजाज करने का भी कारकुनान की जानिब से फैसला किया गया है। लेकिन दूसरी जानिब अभी वकला का ये कहना है कि अभी अब अपना लाए अमल जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के नोटिस देने के बाद और इस सारी अदालती कार्रवाई के बाद हम अपना अगला लाए अमल बताएंगे कि अब हमने आगे क्या करना है। लेकिन इस टाइम जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर के आईजी इस्लामाबाद ने बयान दिया है, उन्होंने कहा है कि इस्लामाबाद की सूरत हाल जो है अमन अमान की सूरत हाल बरकरार है, इस्लामाबाद में कोई किसी किस्म का खदशा नहीं है। उन्होंने मजीद क्या कहा है, जरा इस बारे में आगाह करें। जी, आईजी इस्लामाबाद को तो इमरान खान की गिरफ्तारी के फौरी बाद ये बयान आया था कि जहाँ पे हालात बिल्कुल नॉर्मल हैं और किसी किस्म का कोई ऐसा मसला नहीं है। लेकिन आईजी इस्लामाबाद जो है वो शायद अपने दफ्तर के अंदर बैठ के वो सारा सूरत हाल तो नहीं जानते और उनको शायद गलत ब्रीफ किया जा रहा है। लेकिन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर के हालात हैं वो इस टाइम सख्त कशीदा किस्म के हालात हैं, क्योंकि कारकुनान जो है वो इंतहाई गम गुस्से का शिकार हैं। जबकि वकला की भी जो एक बड़ी टीम है इमरान खान के साथ आई और दीगर वकला
जो यहाँ मौजूद थे वो भी शदीद गमो गुस्से का शिकार हैं, क्योंकि उनको भी तशद्दुद का निशाना बनाया गया। जैसे इमरान खान की गिरफ्तारी करने की कोशिश की गई तो वहाँ पे जो मौजूद वकला थे इमरान खान के साथ, उन्होंने उनको रोकने की कोशिश की, लेकिन जो चौके रेंजर्स के एहलकार ज्यादा थे और रेंजर्स ने उनको गिरफ्तार किया है, तो उन्होंने वकला की टीम को भी तशद्दुद का निशाना बनाया। और जो ये कारकुनान उनके साथ बताइएगा कि ये इंफॉर्मेशन मिल सकी है कि इमरान खान को गिरफ्तार करके कहाँ ले जाया गया है? जी, इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद जो अभी गैर मुसद्दका इतलात आ रही हैं उस वजह से बताया जा रहा है कि इमरान खान को गिरफ्तार करने के बाद नैब हेडक्वार्टर में शिफ्ट किया गया है, लेकिन वहाँ से भी ये इतलात जो अभी में मौसूल हो रही हैं, लेकिन ये अभी गैर मुसद्दका इतलात है कि उनको नैब रावलपिंडी में शिफ्ट किया जाएगा, जहाँ से उनसे मुकम्मल या दीगर इस केस के वजह से तहकीकात की जाएंगी। लेकिन फिल वक्त जो हमें इतलात मिली है कि इमरान खान को यहाँ से गिरफ्तार कर इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नैब हेडक्वार्टर इस्लामाबाद जो रेड जोन के अंदर वाक़ है वहाँ पे उनको मुंतकिल कर दिया गया है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वकला टीम है उन्होंने क्या कहा है इस हवाले से? अब वो क्या करने जा रहे हैं नेक्स्ट? अपनी हिकमत अमली बताई है उन्होंने? जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वकला की टीम है वो इस टाइम कमरे अदालत के अंदर मौजूद है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद ने चूंकि इस केस का नोटिस लिया है और उन्होंने सेक्रेटरी दाखिला को आईजी इस्लामाबाद को यहाँ पे 15 मिनट के अंदर तलब किया है, तो अब वो 15 मिनट भी तकरीबन पूरे होने का वक्त करीब हो चुका है। तो अभी वकला का यही कहना है, जो फैसल चौधरी भी यहाँ पे मौजूद है जो वकला की टीम को लीड कर रहे थे, उनका भी यही कहना है कि अब जैसे चीफ जस्टिस जो अहकामात जारी करेंगे, जो हदायत जारी करेंगे, उसके बाद हम अगला लाएअमल तय करेंगे कि अब हमने आगे प्लान क्या करना है। लेकिन ये भी पॉसिबल है कि यहाँ जो उनको गिरफ्तार किया गया उस गिरफ्तारी के हवाले से कोई रिट दायर की जाए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। ताम अभी वकला जो है चीफ जस्टिस के लिए वे नोटिस का इंतजार कर रहे हैं कि जैसे अभी सेक्रेटरी दाखिला आईजी इस्लामाबाद व दीगर यहाँ पे पहुंचेंगे, वो इस केस के हवाले से, इनकी गिरफ्तारी के हवाले से चीफ जस्टिस को क्या बताते हैं, क्या दलाइल देते हैं, तो उसके बाद वकला की टीम जो है वो अपना अगला प्लान तैयार करेगी और अगला लाएअमल तैयार करेगी कि अब उन्होंने कौन सी दरख्वास्त और कैसे यहाँ पे मूव करनी है। जी ठीक है, खुर्रम मलिक आप हमारे साथ लाइन पर ही मौजूद रहिएगा, चूंकि सीनियर एंकर पर्सन अमीर अब्बास साहब भी इस वक्त हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। अमीर अब्बास साहब, जैसे कि नैब की जानिब से ये गिरफ्तारी अमल में लाई गई है और चूंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेशी थी इमरान खान की जानिब से और चीफ जस्टिस साहब की जानिब से भी सख्त बरहमी का इजहार किया गया है और तलब किया गया है आईजी की और एडिशनल अटॉर्नी जनरल को, आपको नहीं लगता ये जो गिरफ्तारी है ये रियासती जो इदारे हैं उनकी आपसी लड़ाई में जो है वो कन्वर्ट हो रही है? आपस की लड़ाई तो देखें बहरहाल बनती जा रही है। जिस तरह अब अदालत को भी कंट्रोवर्शियल कर दिया गया है, इमरान खान ने एक हाजिर सर्विस 2 स्टार जनरल के बारे में इल्ज़ाम लगाया है, उधर से भी रद्दमल आ गया है, पार्लियामेंट को खड़ा कर दिया गया है सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ, पार्लियामेंट में तौहीन पार्लियामेंट का कानून शामिल कर दिया गया है, एक पार्टी हुकूमत के खिलाफ भी खड़ी है और वो एस्टैब्लिशमेंट के खिलाफ भी खड़ी है, तो सब लोग एक दूसरे से लड़ रहे हैं, इसमें तो कोई शक नहीं। और पीडीएम पूरा इत्तेहाद वो इस वक्त एस्टैब्लिशमेंट के साथ खड़ा है और अदलिया और इमरान खान के खिलाफ खड़ा है। तो कोई भी मेन स्टेक होल्डर तो ऐसा नहीं है रियासत के अंदर जो बज़ाहिर न्यूट्रल लग रहा हो या जो एक तरफ हो, वो कहीं ना कहीं किसी न किसी जगह पे किरदार अदा कर रहा है और उसका नतीजा आप देख रहे हैं कि ये इस वक्त हालात तो काबू में नहीं आ रहे हैं। हुकूमत के पास अपनी कोई कारकर्दगी नहीं है। अभी जो ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट आई है वो कह रही है कि अगर IMF से पैसा ना मिले तो मुल्क डिफॉल्ट कर जाएगा। तो आपके पास अपने सर्वाइवल के लिए एक ही रास्ता है और वो है कि इमरान खान को खत्म किया जाए, उसको पॉलिटिकल स्पेस से माइनस किया जाए। बिल्कुल वो माइनस हो जाएगा तो फिर आप जीत जाएंगे बड़ी आसानी से। बिल्कुल, जैसे आप डिफॉल्ट की बात कर रहे हैं, चेयरमैन पीटीआई इमरान खान आज जब सुबह रवानगी से कबल उन्होंने अपना बयान दिया तो उसमें उन्होंने कहा था कि आप मुझे वारंट दिखाएं, गिरफ्तार करें, आप अपना इतना पैसा नफरी के ऊपर क्यों लगा रहे हैं, जबकि अब ये गिरफ्तारी सामने आई है। क्या आपको लगता है कि इतना मावेला होगा? क्योंकि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने बयान पहले दिया था कि मुझे वारंट दिखाएं और गिरफ्तार करें, मैं तो जेल जाने के लिए रेडी हूं, उनका एक नरम गोशा भी सामने आया। जी, आज उन्होंने सुबह आने से पहले गाड़ी में अपना बयान दिया था। तरीकाकार तो ये होता है, जारी बात है, वारंट दिखाते हैं और इतलात तो है कि वारंट दिखाया है नैब ने इमरान खान साहब को और वारंट दिखाने के बाद ही उन्हें गिरफ्तार किया गया है। सवाल इस वक्त ये नहीं है कि वारंट दिखा के गिरफ्तार किया या बगैर वारंट के गिरफ्तार किया है। सवाल ये है कि जो लार्जर पिक्चर को आप देखें ना, ये तो एक बहुत छोटी सी बात है कि वारंट थे या नहीं। अच्छा, जब पहले गिरफ्तारियां जो हुई हैं उनको वारंट दिखा के पकड़ा गया था, यह जब एक शहर से दूसरे शहर में, दूसरे से तीसरे शहर में एक ही FIR की फोटो कॉपीज करवा के 5 शहरों में FIR रजिस्टर हो जाती है, क्या वो किसी कानून के तहत है? तो कानून तो कोई इस्तेमाल नहीं हो रहा ना पिछले 12 साढ़े 12 महीने। कानून की तो धज्जियां उड़ा दी गई।
फस्तायत अपने उरूज पर, रक्स कर रही है फस्तायत, नाच रही है, नंगी नाच रही है फस्तायत, कोई पूछने वाला नहीं। तो मसला ये नहीं है असल है जो लार्जर पिक्चर है उसको देखें। लार्जर पिक्चर ये है कि एक पॉलिटिकल पार्टी को माइनस करना है। मोहसिन साहब, जैसे अमीर अब्बास साहब ने जिक्र किया, आपने उनकी गुफ्तगू मुलाहिजा फरमाई होगी कि सब लोग एक दूसरे से लड़ रहे हैं। तमाम तर सूरत हाल में इससे पहले भी बड़े बड़े लीडर्स की गिरफ्तारियां होती रही हैं और गिरफ्तारियों के बाद फिर आवाम अपने लीडर के लिए निकलती है, लड़ती है। अभी भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर सूरत हाल कशीदा है, लाहौर में जमान पार्क के बाहर सूरत हाल कशीदा है। आप क्या समझते हैं कि इसमें आवाम को इतना नुकसान हो रहा है? क्या ये तमाम तर सूरत हाल मुज़ाकरात से तय नहीं हो सकते थे? मोहसिन साहब से राब्ता मुनक़ता हो गया। अमीर अब्बास साहब, आप आगाह कीजिएगा, आपसे यही सवाल करूंगी। मुज़ाकरात किस हवाले से? जिस तरह की ये सूरत हाल बन रही है कि आवाम बाहर निकलती है अपने लीडर को बचाने के लिए और उसमें सबसे ज्यादा नुकसान होता ही आवाम का है, आप नहीं समझते कि इन तमाम तर सूरत हाल के बारे में दोनों जानिब से मुज़ाकरात के लिए कोई पॉजिटिव रिस्पॉन्स आता, मुज़ाकरात होते, सूरत हाल आगे बढ़ती और मुल्क को जो चैलेंजेस हैं इन सब के बारे में सोचा जाता मुत्तफिक होके? जो मुज़ाकरात इलेक्शन के सिलसिले में शुरू हुए थे उसका अंजाम क्या निकला? मुज़ाकरात तो उस वक्त किए जाते हैं या मुज़ाकरात उस वक्त ख़त्म किए जाते हैं जब दोनों फरीक मसले को हल करना चाह रहे हैं। जब एक फरीक मसले को हल ही नहीं करना चाह रहा, एक फरीक ने एक तैयार कर रखा है कि हम इलेक्शन नहीं जीतने देंगे और इलेक्शन हम जीतेंगे, सो व्हाट कम में, चाहे आसमान ज़मीन पे क्यों ना गिर जाए, हमने इमरान खान को इलेक्शन नहीं जीतने देना और हमने इलेक्शन खुद जीतना है। तो फिर पॉलिसी उसके मुताबिक बनेगी ना, फिर स्ट्रैटेजी उसके मुताबिक बनेगी, फिर फैसले उसके मुताबिक होंगे, फिर कानून उसके मुताबिक हरकत में आएगा। बाकी सब तो ज़ेब दास्तान है ना, वो तो मैं आपको जितनी कहानियां अभी सुनाना शुरू कर दूं वो तो सारी कहानियां होंगी। अमीर अब्बास साहब, आप साथ ही रहेगा, अलमदार की जानिब बढ़ते हैं, उनसे जरा सूरत हाल जान लेते हैं कि क्या सूरत हाल है। अलमदार, आगाह कीजिएगा कि क्या सूरत हाल देख रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर? अलमदार, आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं? अलमदार से राब्ता मुनक़ता हो गया है क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर सूरत हाल कशीदा है। कारकुनान की आमद का सिलसिला जारी है, सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं, पुलिस की भारी नफरी मौजूद है। अलमदार से दोबारा राब्ता बहाल करेंगे। अमीर अब्बास साहब, आपसे पहले भी बात हो रही थी, चीफ जस्टिस के रिमार्क्स हैं कि अगर वज़रा या वज़ीर आज़म के खिलाफ भी कार्रवाई करनी पड़ी तो हम करेंगे। शदीद किस्म की बरहमी का इजहार किया गया है। क्या आप नहीं समझते कि ये वज़ीर आज़म के लिए एक सख्त नोटिस है, सख्त जवाब है? चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अदालत में से अगर आप किसी को गिरफ्तार कर लें और उसके शीशे तोड़ दें, दरवाज़ों खिड़कियों को तोड़ें अगर, या जिस हद तक, अच्छा कुछ तो वीडियोज़ आ गई हैं अभी मैं देख रहा हूँ मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पे जहाँ पे वकला को ज़ख्मी किया गया है, और आप इस तरह गुमाश्तों की तरह, रियासत में और गुमाश्तों में फ़र्क होता है। रियासत की जो फोर्स होती है उसमें और गुमाश्तों में फ़र्क होता है। अगर आप गुमाश्तों की तरह टूट पड़े ऐसे, तो उसके बाद फिर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट, उनकी एक टेरिटरी है ना, वो इस्लामाबाद की टेरिटरी के चीफ जस्टिस है, वो इस वक्त सबसे बड़े जज हैं, मुंसिफ हैं। उनका काम है लोगों के ह्यूमन राइट्स को, फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करना। उनका काम है कि मामलात को लॉ के मुताबिक चलाना और देखना कि अगर कहीं पे कोई लॉ की खिलाफ वर्जी हो रही है, ड्यू प्रोसेस की खिलाफ वर्जी हो रही है, तो वो वहां इंटरवीन कर सकते हैं। और ये मामला तो उनकी कोर्ट में हुआ है, उनके प्रेमिसेस में हुआ है, ये बाहर तो कहीं नहीं हुआ, ये कहीं किसी इस्लामाबाद टोल प्लाजा पे तो नहीं हुआ। उन्होंने जो नोटिस लिया है वो बिल्कुल मुनासिब है, मेरा ख्याल है आना चाहिए था यहाँ पे। अगर वो भी खामोश हो जाएंगे तो ये तो फिर बिल्कुल। अमीर अब्बास साहब, आप हमारे साथ ही रहिएगा। अलमदार बलोच से चूंकि हमारा राब्ता बहाल हो चुका है, अलमदार बताइएगा, चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को इस वक्त कहाँ रखा गया है? वकला की जानिब से क्या कानूनी अमल अपनाया जा रहा है इस वक्त? जी बिल्कुल, इस वक्त हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो मेन गेट है उसके बाहर मौजूद हैं। यहाँ पर कुछ कारकुनान पीटीआई के जो मौजूद हैं, उन्होंने अपना जो इजहार भी किया है, नारेबाजी की है। यहाँ पर जो बाकी रहनुमा और वकला टीम है पीटीआई की, वो इस वक्त कुछ रहनुमा जो और वकला जो है वो हाई कोर्ट के अंदर जो है वो मौजूद हैं। मशावरत की जा रही है, जो सारी ये अचानक सूरत हाल बनी है, गिरफ्तार किया गया है वज़ीर आज़म
साबिक वज़ीर आज़म को, उसके बाद जो रहनुमा थे कासिम सूरी, वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद, मुसर्रत जमशेद चीमा, इसी तरह अली नवाज अवान और वकला जो टीम थी PTI की, वो इस वक्त अंदर मौजूद है। मशावरत की जा रही है कि ये जो तमाम सूरत हाल बनी है, इसमें जो आईनी और कानूनी पहलू है उसके मुताबिक आगे किस तरह चलना है, क्या करना है, तो इस वक्त मशावरत जारी है। कारकुनान जो बाहर मौजूद हैं वो अपने जज्बात का इजहार कर रहे हैं, नारेबाजी यहाँ पर कर रहे हैं। उनका ये कहना है कि इमरान खान साबिक वज़ीर आज़म रहे हैं, उनको इस तरह गिरफ्तार किया गया है, वो मुसलसल जो है वो अदालतों में पेश भी हो रहे हैं। वो इस सूरत हाल के बावजूद कि उनकी जो तबीयत है वो नासाज थी, लेकिन वो फिर भी अदालतों में पेश हो रहे थे, आइन और कानून की पासदारी कर रहे थे। तो कारकुनान यहाँ पर अपने जो है वो जज्बात का इजहार कर रहे हैं। कोई बड़ी तादाद तो यहाँ पर मौजूद नहीं है, लेकिन जो कारकुन मौजूद हैं वो अपने जज्बात का इजहार कर रहे हैं। सिक्योरिटी की अगर हम बात करें तो सिक्योरिटी को जैसे ही ये गिरफ्तारी अमल में आई तो उसके बाद सिक्योरिटी को मजीद यहाँ पर हाई अलर्ट कर दिया गया। जो FC रेंजर्स पुलिस थी और जो मुल्हिका रास्ते थे हाई कोर्ट की तरफ आने वाले, उनको जो है बंद कर दिया गया। पहले भी आज जब सुबह हम यहाँ पर आए तो जो पहले पेशियाँ होती थी साबिक वज़ीर आज़म की, उसकी निस्बत आज जो सिक्योरिटी के गैर मामूली इक़दामात हमें नज़र आए। और श्रीनगर हाईवे से लेके जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का मेन दरवाज़ा है वहाँ तक 3 से 4 जगहों पर खारदार तारों का हिसार बनाया गया था और सिर्फ उन अफराद को आने दिए गए जो वकला थे, जो सहाफ़ी थे और जो मुतलका अफराद थे। उसके अलावा किसी को आज दाखिले की इजाज़त नहीं थी। इसके साथ साथ जो मुल्हिका मार्केट है, दीगर जो यहाँ पर मार्केट है उसको भी बंद किया गया था। कुछ कारकुनान जो है, जो इमरान खान का काफिला यहाँ पर, क्योंकि इमरान खान के साथ एक गाड़ी उनकी अपनी जिसमें वो खुद मौजूद होते हैं, दूसरी उनकी जो सिक्योरिटी स्टाफ होता है, तो 2 गाड़ियाँ जो है वो यहाँ पर पहुँचती हैं। उनकी एक गाड़ी जो है वो सामने मेन गेट के रुकी और दूसरी गाड़ी को थोड़ा पीछे जो है वो रोका गया था। लेकिन कुछ कारकुनान जो है वो इस हिसार को तोड़ते हुए यहाँ पर पहुँचे थे और जब ये गिरफ्तारी अमल में आई तो उसके बाद यहाँ पर जो वो एहतजाज में उन्होंने अपने जज्बात का इजहार किया, नारेबाजी की। और जो रहनुमा थे साथ मौजूद थे वो जो चंद सेकंड के लिए, मिनट के लिए बाहर निकले, लेकिन फिर वो जो वकला और वो रहनुमा थे वो इस वक्त मशावरत कर रहे हैं कि क्या आईनी और कानून के मुताबिक जो भी आगे उन्होंने इक़दाम उठाना है उसकी जो है मुशावरत की जा रही है और इस सारा सूरत हाल से निपटने के लिए मुशावरत जारी है। जी, सारी सूरत हाल से निपटने के लिए मुशावरत जारी है। अलमदार ठीक है, साथ ही रहेगा। अमीर अब्बास साहब, वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह की जानिब से एक बयान सामने आया है कि ये बाकायदा डॉक्यूमेंटेड केस है, अगर इमरान खान शामिल तफ्तीश हो जाते तो रेफरेंस बगैर गिरफ्तारी के चलाया जा सकता था। साथ ही साथ उन्होंने 2 टोक अल्फाज ये भी कहे कि हमारे खिलाफ कौन सी कार्रवाई होगी, किस किस्म की कार्रवाई होगी, हमारा कोई कसूर नहीं है। ये आप क्या समझते हैं इस बयान को? देखें, एक बात याद रखिएगा कि अभी तक इमरान खान के खिलाफ जितने मुकदमात पहले कायम किए गए थे, अगरचे कि वो बहुत संगीन मुकदमात हैं, लेकिन उन मुकदमात में ज़्यादा से ज़्यादा 1 हफ्ता या 10 दिन का जिस्मानी रिमांड हो सकता है, बल्कि 10 दिन भी नहीं होता, अमूमन 1 हफ्ते तक का जिस्मानी रिमांड होगा और उसके बाद मुलजिम को जुडिशल रिमांड पर भेज दिया जाता है। वहाँ से भी हफ्ते 10 दिन या 2 हफ्ते में उसकी जमानत हो सकती है। हुकूमत ये देख रही थी कि 13 महीनों में हम इमरान खान को काबू क्यों नहीं कर पा रहे। इमरान खान को काबू करने का वाहिद हल हुकूमत के पास था नैब का केस। नैब का केस इसलिए क्योंकि नैब के केस में जब आप किसी को पकड़ते हैं तो उसमें 90 दिन तक का रिमांड हो सकता है, 90 डेज तक का, 3 महीनों तक का। तो अब इमरान खान आया ना, सही इस हुकूमत के हाथ तब चढ़ा है ना, और इस हुकूमत के करम फरमाओं के अब 3 महीने के लिए अंदर कर देंगे और उसके बाद फिर जब वो जिसे कहते हैं ना कि वो जो अहमद फराज ने कहा था कि जिस तरह सूखे हुए फूल किताबों में मिले, तो अब फिर इमरान खान का बाहर आना इलेक्शन तक और इलेक्शन के बाद, ये मुझे तो होता नजर नहीं आ रहा। अगर अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने जिस तरह नोटिस लिया है, अगर वो इस मामले को देख सकते हैं, अगर वो इसको गैर कानूनी कार्रवाई समझते हैं, तो शायद इमरान खान अभी बाहर आ जाए, वरना अब इमरान खान का चेहरा वो इलेक्शन से पहले और इलेक्शन तक तो कोई नहीं देख सकता। ये मैं आपको बड़ी जिम्मेदारी से बता सकता हूँ। ठीक है अमीर अब्बास साहब, जैसे कि आप बात कर रहे हैं कि मामला दूसरी तरफ जा रहे हैं, इसीलिए ये जो वारंट गिरफ्तारी हमें मौसूल हुआ है, इस बारे में मज़ीद तफसीलात हमारे नुमाइंदे चुके खुरम मलिक ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे जानते हैं। खुरम, वारंट मौसूल हो गया है, उसकी कॉपी हमें मौसूल हो गई है, कौन सी दफ़ात शामिल की गई हैं, क्या लगता है चेयरमैन तहरीक इंसाफ को जुडिशल रिमांड के लिए भेजा जाएगा?
जी बिल्कुल ऐसे ही है जी कि वारंट कॉपी जो है वो नैब में रिसीव करती है, जिसमें बताया गया वारंट पर जो हमने वारंट पर तहत इमरान खान की गिरफ्तारी जाती है, उसके अलखादर ट्रस्ट के हवाले से बताया गया कि इमरान खान की करप्शन के हवाले से इसमें गिरफ्तार किया, और उसमें ऐप के भी कुछ ऐसी कि जैसे ये तो गिरफ्तार किया जाता है तो उसे मजाज अदालत और जो उसका रिमांड देने के लिए, उसका रिमांड है ऐप का रिमांड थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है। अगर रोज का रोज का भी हासिल किया जाता है, फिर साथ ही जो अदालत के मजीद है कि मजीद कितने दिन का रिमांड देते हैं, ये जारी जैसे कि हम नोटिस लिखा हुआ है नंबर हाई कोर्ट के से ये अदालत में बाद में फिगर का यहाँ पे इमरान खान की गिरफ्तारी के नंबर हाई कोर्ट को नहीं कर पाते हैं या नहीं कर पाते, तो अभी इसकी होगी कुछ देर के बाद इसकी समाप्ति की चीजें काफी वकील को नैब ने इसको गिरफ्तार किया और हेडक्वार्टर कर दिया गया, और जो इतलात आ रही है वो यही है के बाद इसको रावलपिंडी का जो नैब ऑफिस है वहाँ पे इनको किया जाएगा, और तमाम हाथ जो है वो नैब रावलपिंडी के नैब रावलपिंडी सरकार करने की, लेकिन अभी तक हाईकोर्ट के अंदर ना तो आएगी। अच्छा खुरम, ये बताइएगा कि आपसे कुछ देर पहले अलमदार बलोच हमें आगाह कर रहे थे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की वकला टीम मौजूद है और आपस में मशावरत कर रही है कि उन्होंने अब नेक्स्ट क्या हिकमत अमली अपनानी है, क्या करना है। इस हवाले से आगाह कीजिएगा कि उनकी मशावरत मुकम्मल हो गई, क्या नेक्स्ट हिकमत अमली है उनकी? बिल्कुल इंसाफ लायक इमरान खान की बड़ी टीम में के कुछ लोग हालत के अंदर मौजूद है, बड़ी तादाद बड़ी तादाद में मुखला मौजूद है। काम की टीम में बातचीत होती है, उसको यही करनी है अभी हम इस चीज में ठीक है। खुरम मलिक आप हमारे साथ लाइन पर मौजूद रहेगा। अलमदार बलोच ने चूंकि हमें ज्वाइन किया है, उनसे मजीद तफसीलात जानते हैं। अलमदार, चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जैसे आपने बताया कि वो वहाँ पर मौजूद हैं, उनकी जानिब से क्या रद्द-ए-अमल सामने आ रहा है, अगला लाहे-अमल क्या होगा? चूंकि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को तो गिरफ्तार कर लिया गया है, उनकी जानिब से अगला लाहे-अमल क्या अपनाया जा सकता है? जी बिल्कुल, देखिए इस वक्त जैसे हमने आपको बताया कि जो रहनुमा साथ मौजूद थे वो अभी हाई कोर्ट में ही मौजूद हैं, और जो वकला हैं जो इनकी टीम है वो जो है यहाँ पर मशावरत का अमल जारी है, और कुछ जो रहनुमा जो यहाँ पर मौजूद नहीं थे ज़राए बता रहे हैं कि उनके साथ भी अब मुसलसल राब्ते किए जा रहे हैं, और पीटीआई की जो मरकजी क़यादत है वो इस वक्त मुसलसल राब्ते में है। और अगला लाए-अमल क्या होगा, पार्टी की जो कॉल देनी है, एहतजाज की कॉल देनी है या क्या करना है, इस हवाले से अब जो मरकजी क़यादत है वो भी जो है वो अपने राब्ते में है, और मुसलसल राब्ते किए जा रहे हैं ताकि जो भी लाए-अमल हो पार्टी की तरफ से, जो भी कॉल, क्योंकि कारकुनान भी अब इसी इंतजार में है कि क्या पार्टी एहतजाज की कॉल देती है या धरनों की कॉल देती है, या जो भी कॉल आती है उसके लिए तैयार रहने के हवाले से भी। और इस वक्त जो मुसलसल राब्ते जारी हैं, जो यहाँ के रहनुमा है वो मरकजी क़यादत से भी राब्ते में है। और अलमदार साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि इमरान खान को नैब रावलपिंडी मुंतकिल कर दिया गया है, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा रावलपिंडी की जानिब जा रहे हैं या वहाँ इमरान खान से मुलाकात के लिए, नेक्स्ट हिकमत अमली के लिए पहुंचे हैं? देखिए बिल्कुल इस वक्त जो क्योंकि ये जो गिरफ्तारी हुई उसके बाद जो रहनुमा मौजूद था, मैंने बताया कुछ रहनुमा क्योंकि अब तमाम तर सूरत हाल पर पीटीआई की जो क़यादत है वो नजर रखे हुए है, और जहां भी इमरान खान को पहुंचाया जाएगा वहां पर जो क़यादत होगी वो पहुंचेगी, और वकला भी, क्योंकि एक जो कानूनी पहलू है, कानूनी वो है वो भी करने उसमें लगे हुए हैं जो कानूनी टीम है, ताकि कानून के और आइन के मुताबिक जो चीजें फौरन करने की हैं वो की जाए, इस हवाले से भी तैयारियां की जा रही हैं। और
جہاں بھی عمران خان کو پہنچایا گیا ہے وہیں پر جو قیادت ہے اور وکلا کی ٹیم جو ہے وہ بھی کوشش کرے گی کہ وہاں پر پہنچیں اور جو بھی قانونی طریقہ کار ہے اس کو اپنائیں. تو اس وقت یہاں پر مشاورتی جو ہمیں ذرا یہی بتا رہے ہیں کہ ابھی مشاورت ساتھ ساتھ جاری ہے کیونکہ صورتحال جو ہوئی ہے کیونکہ تمام جگہوں پر اب کارکنان نکلنا جو ہے وہ شروع ہو گئے ہیں کیونکہ اسلام آباد میں یہاں پر جیسے ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ چند کارکنان پہلے موجود تھے لیکن اب یہاں سے کارکنان جا رہے ہیں اور بتایا یہی جا رہا ہے کہ جو مرکزی آفس ہے پی ٹی آئی کا وہاں پر بھی کارکنان جمع ہونا شروع ہو گئے ہیں. اسی طرح دیگر کچھ جگہوں سے کارکنان جو ہے اور ہو سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کی جو مرکزی قیادت ہے چند رہنما جو ہے وہ کوئی ایک اہم پریس کانفرنس اس حوالے سے تمام جو صورتحال ہوئی ہے اس پر بات چیت بھی کریں گے. تو اس وقت مشاورتی عمل ایک جاری ہے اور جو بھی حکمت عملی اپنائی دے گی پی ٹی آئی کی جو قیادت ہے مرکزی قیادت ہے وہ جو علمدار چونکہ ایک چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کو کا خدشہ تھا کہ انہیں گرفتار کر لیا جائے گا، تو عمران خان کی جانب سے کیا کوئی پلان بنایا گیا تھا کہ ان کی غیر موجودگی میں تمام تر اختیارات کون سنبھالے گا؟ اس حوالے سے کیا کوئی اطلاعات ہیں آپ کے پاس؟ دیکھیں پارٹی کی اگر ہم بات کریں تو وائس چیئرمین جو ہے وہ شاہ محمود قریشی ہیں، مرکزی سیکرٹری جنرل اسد عمر ہے اور پھر جو چودھری پرویز الہی کو جو ہے وہ صدارت کی جو ہے وہ ذمہ داری دی گئی تھی. تو اس وقت ہم نے دیکھا کہ جب بھی عمران خان جب ان پر حملہ ہوا تھا تو اس کے بعد جو احتجاجی تحریک وہ چلا رہے تھے اپنا ایک تو اس کو لیڈ کیا تھا شاہ محمود قریشی نے جو کہ وائس چیئرمین ہے اور اس کے بعد بھی انہوں نے جو بھی کچھ معاملات پی ٹی آئی کے جو بھی مذاکرات تھے اس کو بھی لیڈ کر رہے تھے شاہ محمود قریشی اس کمیٹی کو. اسی طرح دیگر تو اس پہ یہی لگ رہا ہے کہ کیونکہ وائس چیئرمین ہے شاہ محمود قریشی تو وہ ہی اب جو ہے پی ٹی آئی کے جو معاملہ پی ٹی آئی کی جو ایک وہ ہے دیکھیں گے. لیکن آل اوور جو مرکزی قیادت ہے جس میں اسد عمر ہے، چودھری پرویز الہی ہیں، شاہ محمود قریشی ہیں، پرویز خٹک ہے، سیف اللہ نیازی ہیں جو کہ چیف آرگنائزر رہے ہیں پارٹی کے. تو یہ تمام جو ہے ایک مشاورتی عمل ہو رہا ہے اس وقت تمام مرکزی قیادت کے درمیان اور جو بھی کال دیں گے جو وائس چیئرمین ہے شاہ محمود قریشی، اسد عمر اور مشترکہ تو یہی ذرائع بتا رہے ہیں کہ ایک مشاورتی عمل جاری ہے اور جو بھی ایک لائحہ عمل بنایا جائے گا اس کے مطابق پی ٹی آئی کی طرف سے باقاعدہ مرکزی قیادت کی طرف سے اعلان کیا جائے گا. اچھا علمدار ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتائے گا کہ نیب نے جو اعلامیہ جاری کیا ہے اس پہ لکھا ہوا ہے کہ عمران خان کی گرفتاری کی ہدایت چیئرمین نیب نے دی ہے، ان کے دستخط کے بعد یہ تمام تر صورتحال عمل میں لائی گئی ہے. اس حوالے سے آگاہ کریں مزید کیا کیا ہے اس اعلامیے میں؟ دیکھیں بالکل آج جب یہاں پر سابق وزیر اعظم عمران پہنچے تھے عمران خان یہاں پر تو سیکورٹی کے جو غیر معمولی اقدامات تھے وہ بھی نظر آ رہے تھے اور یہاں پر چمگوئیاں یہاں پر جاری تھی کہ آج جو معمول سے ہٹ کے آ رہے ہیں ان میں عبوری ضمانت دے تھی. لیکن یہ جو گرفتاری وہ ایک اور کیس میں جو ہے وہ ڈالی گئی ہے اور ان کچھ کیسز میں انہوں نے شامل تفتیش ہونا تھا وہ بھی یہ ابھی تک جو ہے وہ نہیں ہو رہے تھے. تو اور پچھلی ایک دو پیشی میں عدالت نے بھی ان کو کہا تھا کہ آپ کو جو متعلقہ یہ کیسز ہیں ان میں آپ کو شامل تفتیش جو ہے وہ ہونا پڑے گا. تو اس وقت آج جب وہ یہاں پر پہنچے اور وہ عدالت اپنا اندر گئے تو اس کے بعد یہ خبر آئی کہ سابق وزیر اعظم کو جو ہے وہ گرفتار کر لیا گیا اور اس کے بعد یہاں پر حالانکہ جو بختر بند گاڑیاں تھی وہ باہر یہاں پر جو فوراً پہنچ گئی تھی یہاں پر جب وہ یہاں پہنچے اس کے بعد صورتحال جو یہاں پر ہلچل تھوڑی سی ہوئی تو اس سے یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ آج کچھ جو ہے سابق وزیر اعظم کی گرفتاری جو ہے وہ متوقع ہے. تو اور اس کے بعد سابق وزیر اعظم کو گرفتار کر کے جو ہے وہ لے جایا گیا. علمدار ایڈوکیٹ جنرل نے جو ہے آدھے گھنٹے تک پیش ہونے کی استدعا کی ہے کیونکہ عدالت نے برہمی کا اظہار کیا اور 15 منٹ میں تمام لوگوں کو نوٹسز جاری کر کے پیش ہونے کا حکم دیا گیا ہے. ایڈوکیٹ جنرل کی جانب سے آدھے گھنٹے کی استدعا کی گئی ہے، اس حوالے سے بھی ذرا آگاہ کریں. جی بالکل، جیسے یہ گرفتاری عمل میں آئی اس کے بعد جو ہے وہ نوٹس لیا گیا کیونکہ ہائی کورٹ کے احاطے کے اندر ہی جو ہے وہ گرفتار کیا گیا اور اس پر برہمی کا اظہار بھی ہوا اور نوٹس لیا گیا. اس کے بعد جو متعلقہ حکام ہے جن میں آئی جی تھے دیگر جو ان کو جو ہے وہ نوٹس کیا گیا کہ وہ یہاں پر پیش ہو کر یہ جو ساری صورتحال تھی اس کو اپنا پیش ہوں اور جو صورتحال بنی ہے جس طرح یہاں پر. اچھا علمدار آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا، ہمیں اینکر پرسن بطول راجپوت نے بھی جوائن کیا ہے. بطول صاحبہ بہت مشکور ہیں آپ کے قیمتی وقت کے، کہیے گا پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو گرفتار کر کے نیب راولپنڈی منتقل کر دیا گیا ہے، کیا کہیں گی؟ جی بالکل اسی طرح نواز شریف کو بھی گرفتار کیا گیا تھا اور اب تک کی رپورٹ کے مطابق عمران خان عبد القادر ٹرسٹ میں گرفتار ہوئے ہیں اور وہ پیش ہوئے تھے توشہ خانہ کیس میں. تو یہ لیگلی کس طرح سے امپلیمنٹ ہوتا ہے، آئی تھنک وی نیڈ ٹو سی دس ان کمنگ آورز. لیکن یہ جس طریقے سے چیزیں ہو رہی ہیں مجھے نہیں لگتا کہ یہ ہونی چاہیے اس طریقے سے.
एक साबिक वजीर आजम को इवन जब नवाज शरीफ के साथ भी जब हुआ था तो उसकी भी किसी ने तायद नहीं की थी, लेकिन इमरान खान को पकड़ के जेल में डाल देना और एक तरफ आप निगोशिएशंस की बात कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप ये कह रहे हैं कि आप गिरफ्तारी की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, तो ये इसका मतलब है कि गवर्नमेंट बहुत ज्यादा अनक्लियर है। जिस वक्त गवर्नमेंट ने कमेटी बनाई थी बातचीत करने के लिए और पीटीआई की तरफ से भी कमेटी बनी तो उस वक्त आपके जहन में क्या था? तो मुझे लगता है कि गवर्नमेंट इंतहाई अनक्लियर है कि वो सियासी तौर पे क्या फैसले लेने जा रही है। आपको याद होगा कि पहले भी 3 से 4 दफा इमरान खान की गिरफ्तारी को लेके हमने बड़े ड्रामेटिक सीन्स देखे हैं, लेकिन गिरफ्तारी होती नहीं थी। उसी तरह का एक किस्सा फिर हमने परवेज इलाही साहब के घर पे भी देखा। लेकिन अब इस सूरत हाल में इस वक्त जब इदारों के अंदर इतना ज्यादा बहरान है और इतना ज्यादा ट्रस्ट डेफिसिट है, ऐसी सूरत हाल में इमरान खान की गिरफ्तारी ऐसी सूरत हाल में होना जब आप मुज़ाकरात की तरफ बढ़ रहे हैं तो ये चीज़ों को मजीद कॉम्प्लिकेट ही करेगा। लेकिन वंस लीगल टीम ऑफ द गवर्नमेंट एंड लीगल टीम ऑफ द स्टेट वर्क्स ऑन इट तो पता चलेगा कि एग्जैक्टली गिरफ्तार करके ये क्या करेंगे, क्योंकि फर्दर जुर्म तो इमरान खान पे इन्होंने जब अदालत के बाहर ही खड़े थे इमरान खान और जब इनकी फाइल भी गुम हो गई थी तो तब भी स्पेस दे दिया कि इसी तरह नई फाइल गुम होगी तो फर्दर जुर्म नहीं आयद हो सकती। तो ये मामला जिस तरह से आगे बढ़े, इतने बेढंगे और भोंडे तरीके से आगे बढ़ रहे हैं कि साफ पता चल रहा है कि एस्टेब्लिशमेंट भी नहीं चाहती कि इमरान खान और गवर्नमेंट के मुज़ाकरात कामयाब हो। फ्रेंकली इस तरह के इक़दाम करके ना हुकूमत की रिट कायम हो रही है। हुकूमत की रिट सिर्फ तब कायम होती जब मईशत पे जोर देते, लेकिन जितना गवर्नमेंट ने इमरान खान को बड़ा चैलेंज समझ के इस तरह की चीजें करना शुरू कर दी हैं तो दिस इज वेरी डिसअपॉइंटिंग। बाकी लेट्स सी के अभी आगे कैसे अनफोल्ड होता है, लेकिन ये अब्दुल कादिर केस में, अब्दुल कादिर ट्रस्ट केस में इनकी गिरफ्तारी की और पेश दूसरे केस में होता है। आई थिंक वी नीड टू सी मोर ऑफ इट। अच्छा बतूल साहब, चूंकि वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह साहब की जानिब से भी पहले ये बयान आते रहे हैं कि चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को जब गिरफ्तार किया जाएगा तो इनके तिबी मुआयना किया जाएगा, और अब चूंकि नैब रावलपिंडी मुंतकिल किया गया है चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को और वहाँ पर उनका तिबी मुआयना जारी है, आपको क्या लगता है क्या कोई मजीद केसेस भी चेयरमैन इमरान खान पर बन सकते हैं? जी बिल्कुल, अगर ऐसा हो तो लगता तो ऐसा जरूर है, क्योंकि उनका जिस तरह का इम्प्रेशन है आपको पता है, और वो क्या बल्कि शेख रशीद भी बड़े रिलक्टेंट थे। आपको याद है कि जब शेख रशीद को गिरफ्तार किया था तो वो बड़े रिलक्टेंट थे कि मैं मेडिकल टेस्ट नहीं करवाऊंगा। तो इस पे लगता तो ये कि एक शख्स की वीकर पोजीशन आपके सामने आएगी, लेकिन इमरान खान के अगर मेडिकल टेस्ट हो तो मुझे इस बात के बहुत ज्यादा चांसेस है कि उनके लिए मजीद मुश्किलात बढ़ सकती हैं। ठीक है बतूल साहिब, आप हमारे साथ ही रहेगा। स्टूडियो में हमारे साथ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर न्यूज़ मोहसिन रजा खान साहब मौजूद हैं। मोहसिन साहब, तमाम तर सूरत हाल आपके सामने हैं, आप मॉनिटर कर रहे हैं, आपने तमाम एंकर पर्सन की गुफ्तगू भी मुलाहिजा फरमाई है। आप क्या समझते हैं जिस तरह की ये कार्रवाई की गई है, इंतकामी कार्रवाई नजर आ रही है बाकायदा, क्योंकि चीफ जस्टिस ने खुद लाइलमी का इजहार किया है, ये तमाम तर सूरत हाल जो बन रही है, आप समझते हैं कि हुकूमत भुगलाहट का शिकार हो गई है? देखिए, एक साथ से इमरान खान के खिलाफ अब मुकदमे दर्ज हो रहे हैं और उन्हें अदालतों से थोक के हिसाब से ज़मानतें भी मिल रही हैं, और हमने देखा है कि पाकिस्तान की अदलिया जो है उनके साथ डट के खड़ी हुई है। और आज भी जब उनकी गिरफ्तारी हुई है तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 15 मिनट में सेक्रेटरी दाखिला और आईजी को तलब कर लिया है। तो इससे तो लगता है कि पाकिस्तान में अदलिया ने भी एक सियासी पार्टी बना ली है और वो इमरान खान और तहरीक इंसाफ की हिमायत में खड़े हैं। जहाँ तक कानून और इंसाफ की बात है तो इमरान खान पे एक मुकदमा बना है बरतानिया से बैरिया टाउन की जो हराम की कमाई थी वो उसके 50 अरब रुपये पाकिस्तान आए थे, और उसमें से 5 अरब रुपये लेकर इमरान खान ने वो रकम मलिक रियाज के हवाले कर दी ताकि वो सुप्रीम कोर्ट में जो उन्होंने पैसे जमा कराने थे उसमें करवाएं। तो ये नैब का केस है। इस तरह के केसेस हमने देखा है कि पाकिस्तान के तमाम सियासतदानों पे चले भी हैं, वो जेलों में भी गए हैं। अगर वो इंतकामी कार्रवाइयाँ नहीं थी तो ये कैसे इंतकामी कार्रवाई हो गई? अगर वो इंतकामी कार्रवाइयाँ थी तो फिर ये भी इंतकामी कार्रवाई है।
اور اس کا آغاز کس نے کیا کہ پاکستان مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی کے تمام لیڈروں کو جیل میں ڈالا اور فلیحیات طالپور کو عید کی رات پہ اٹھا کر پولی کلینک اسپتال سے جیل بھجوایا گیا۔ اس وقت وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے فاضل جج صاحبان نے کوئی نوٹس نہیں لیا اور کوئی کارروائی نہیں کی کہ کیسے رات کو جیل کھلی اور کس طرح رات کو جیل میں فریال طالپور کو بھجوایا گیا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں جسٹس سسٹم جو ہے اس میں بھی سوال اٹھ رہے ہیں اور اس میں خاصی بحث بھی ہو رہی ہے، اور پاکستان کی عدلیہ جو ہے اس کا بھی ایک طرح کا ٹائل ہو رہا ہے کہ جس طرح وہ عمران خان کے لیے جو ہے تڑپ کے باہر آ جاتی ہیں اور باقی لوگوں کے کیسوں کو کوئی اہمیت نہیں دیتے۔ ہم نے حال ہی میں دیکھا ہے کہ اسلام آباد میں احتساب عدالت نے 1 گھنٹہ لیٹ آنے پر سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے، جبکہ عمران خان کو ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی تھوک کے حساب سے ضمانتیں ہو جاتی ہیں، نہ اس پہ کوئی بحث ہوتی ہے نہ کوئی کارروائی ہوتی ہے۔ آج بھی دیکھیں کہ رانا جواد عباس نے 7 کیسوں میں عمران خان کی ضمانت کسی بحث کے بغیر لے لی۔ تو ایسے ماحول میں ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ انتقامی کارروائیاں۔ محسن صاحب آپ کی جانب دوبارہ آئیں گے، آپ سے تفصیلات جانتے رہیں گے، بات کرتے رہیں گے آپ سے۔ ہمارے ناظرین کو بتا دیتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کو احاطہ عدالت کے باہر سے گرفتار کیا گیا۔ آئین کے مطابق ہی عمران خان کو عدالت میں پیش کیا جائے گا اور عمران خان کو زیر حراست نہیں لیا گیا ہے، بلکہ عمران خان کو آئینی طریقے سے، قانونی طریقے سے گرفتار کیا گیا ہے۔ اسلام آباد میں دفعہ 144 پہلے ہی نافذ تھی۔ آئی جی اسلام آباد کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا ہے کہ کسی کو بھی صورتحال کشیدہ کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ نیب کی جانب سے وارنٹ گرفتاری 1 مئی کو جاری ہو چکے تھے، پہلے ہی ہمارے ناظرین کو آگاہ کر دیا اس بارے میں ہم نے۔ محسن صاحب آپ سے بات ہوتی رہی ہے، آپ نے ذکر کیا ہے کہ اس سے پہلے بھی لیڈرز کو گرفتار کیا گیا ہے، گرفتاریوں کا عمل جاری رہا ہے، پہلے بھی بہت سے عظیم لیڈر اسی طرح سے گرفتار ہوتے رہے ہیں، لیکن جس طرح سے یہ آج عمران خان کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے، کیونکہ آپ ایک عرصے سے اس فیلڈ میں ہیں، آپ نے خود بھی بہت ساری چیزیں کوریج دی ہے، بہت ساری چیزوں کو آپ نے مانیٹر کیا ہے، اس فیلڈ سے آپ بخوبی واقف ہیں۔ عمومی طور سے اس کیس میں کیا اسی طریقے سے گرفتاری بنتی ہے جس طرح سے عمران خان کو آج گرفتار کیا گیا ہے؟ دیکھیں ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں بہت لیڈر جو ہیں وہ ٹرائبل لیڈر بھی ہیں اور ان کے پاس اپنے ٹائبس کی اور اپنے لوگوں کی حمایت بھی ہوتی ہے، لیکن کبھی بھی کسی موقع پہ ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی مذاکرات نہیں ہوئی اور لوگوں نے اپنی گرفتاریاں دی ہیں اور بخوشی دی ہیں۔ ابھی آصف زرداری کی فوٹیج بھی سوشل میڈیا پہ ہے کہ جب انہیں گرفتار کیا گیا عمران خان کے دور میں تو اپنے سارے بچوں کے ساتھ مل کے وہ گرفتار ہو گئے اور انہوں نے اپنی گرفتاری دے دی تھی۔ لیکن یہ کون سا طریقہ کار ہے کہ آپ لوگوں کو جمع کر لیں اور ایسی کوشش کریں کہ آپ مزاحمت کر رہے ہیں گرفتاری کی؟ تو یہ تو پاکستان میں ایک نیا ٹرینڈ عمران خان نے ڈالا ہے کہ پاکستان میں حکومت کی کوئی ریٹ نہیں ہے اور آپ اپنی ملیشیا بنا لیں، اپنے گروپ بنا لیں اور مزاحمت کریں، اور اس مزاحمت کے آڑ میں آپ فوج کی بھی سینئر افسروں کی توہین کریں، ان کے خلاف بیان دیں، ان کا نام لے کر دیں۔ اس سے پہلے بھی نواز شریف نے بیان دیے تھے، لیکن ہم نے دیکھا کہ ان کے بیانوں کی کوئی میڈیا پہ کوریج نہیں ہوئی اور ان کے بیانوں کو میڈیا پہ نشر کرنے سے بلکہ ان کی بات کو میڈیا پہ دکھانے سے منع کر دیا گیا۔ لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ عمران خان یہ سب کچھ کر رہے ہیں اور میڈیا پہ ان کے اوپر کوئی پابندی یا تو لگتی نہیں ہے یا لگتی ہے تو اسے عدالتیں کالعدم قرار دے دیتی ہیں۔ اچھا محسن صاحب، جیسے کہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن پہلے بھی ہوتی آئی ہے، جیسے کہ آپ بات کر رہے تھے کہ سیاستدانوں کو پہلے بھی گرفتار کیا جاتا رہا ہے، بے شک وہ نواز شریف کو گرفتار کیا گیا ہو یا ان کی بیٹی کو گرفتار کیا گیا ہو، انہوں نے گرفتاریاں بھگتیں، 10 سال کی انہیں قید بھی سنائی گئی۔
تو آپ کیا سمجھتے ہیں چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کو گرفتار کیا گیا ہے اور یہ نیب کا یہ جو کیس ہے یہ کتنا سٹرونگ ہے؟ القادر ٹرسٹ کا جو کیس ہے کیا چیئرمین عمران خان لمبے عرصے کے لیے جا سکتے ہیں اس کیس میں؟ دیکھیں یہ تو میں اس پہ کچھ نہیں کہہ سکتا کہ یہ کیس جو ہے یہ اس میں عمران خان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا، لیکن جب نیب نے ان کی گرفتاری کے وارنٹ جاری کیے تو عمران خان کو چاہیے کہ وہ خود اپنی گرفتاری دے دیں۔ عدالتیں موجود ہیں جو انہیں 5 منٹ کے لیے جیلوں میں رہنے کی روا دار نہیں ہے، جج جو ہیں ان کے پیچھے کھڑے ہیں، اور آپ اس کی سب سے بڑی مثال دیکھیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے 15 منٹ کے اندر سیکرٹری داخلہ اور آئی جی کو پیش ہونے کا حکم دے دیا ہے۔ تو اس صورتحال میں تو عمران خان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جس طریقے سے وہ قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ پیش آ رہے ہیں اور انہوں نے اپنے جتھے بنا لیے ہیں اور باقاعدہ حصار بنا کے ضمانت پارک میں وہ بیٹھ کے، یہ پاکستان کی غلط ٹریڈیشن قائم ہو رہی ہے۔ اور اگر ایسا کام کسی بلوچستان یا کے پی کے لیڈر نے کیا ہوتا تو ابھی تک ہم نے اس کے اوپر ٹینک چڑھا دی ہوتی۔ یہ سارے ملک میں یہ بات ہو رہی ہے کہ پنجاب کے ڈومیسائل رکھنے والے عمران خان کے ساتھ ایک سلوک ہے اور باقی صوبوں کے ساتھ مختلف سلوک ہے۔ محسن صاحب، اس سے پہلے بطول نے ذکر کیا کہ ایک طرف مذاکرات کی بات ہو رہی تھی، بات چیت چل رہی تھی، اس کے باوجود پھر اس طرح کی صورتحال سامنے آ گئی ہے۔ اب کیونکہ یہ پہلے ہی خدشہ ظاہر کیا جا رہا تھا کہ عمران خان کی گرفتاری عمل پہ لائی جا سکتی ہے، خود عمران خان جب صبح روانہ ہوئے تو اپنی روانگی سے قبل انہوں نے ایک بیان جو ہے جاری کیا تھا جس میں انہوں نے کہا تھا اپنی گرفتاری سے ریلیونٹ انہوں نے بات چیت کی تھی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں اب کیونکہ عمران خان کو گرفتار کر لیا گیا، اب یہ معاملہ کتنا لمبا چلے گا، ان کو پیش کیا جائے گا، پھر آگے کتنی ہیئرنگز ہوتی ہیں، یہ تو اب جو قانونی تقاضے ہیں اس کے حساب سے ہی ساری چیزیں ڈن ہوں گی۔ لیکن کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان ایک مقبول لیڈر ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کا اچھا خاصا عوام میں ان کی مقبولیت ہے، اب عوام نکلنا شروع ہو جائے گی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر صورتحال کشیدہ ہو گئی، مختلف شہروں میں اس طرح کی صورتحال سامنے آئے گی۔ آپ نہیں سمجھتے کہ ان تمام تر صورتحال کو ہینڈل کرنے کا یہ ایک طریقہ تھا کہ مذاکرات ہو جاتے اور اس کے بعد طریقے سے تمام چیزیں آگے فالو اپ کی جاتی، تو یہ جتنی عوام کو مشکلات ہیں یہ نہ پیش ہونی پڑتی ان کو؟ تو بہتر ہے کہ پاکستان میں ایک ججگا سسٹم اپنا لیا جائے اور آئین اور قانون کو چھوڑ دیا جائے اور جس آدمی کی جتنی مقبولیت ہے اس کے حساب سے اس کے ساتھ ڈیل کیا جائے۔ آئین اور قانون کی تو کوئی اہمیت نہیں ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں آئین اور قانون کو موم کی ناک بنا دیا گیا ہے، جبکہ یہی صورتحال انڈیا میں پیش آئی۔ ان کے ایک مذہبی پیشوا نے خاتون کے ساتھ زیادتی کی، انہوں نے سزا ہوئی تو لوگ سڑکوں پہ بھی نکلے، کئی لوگ مارے بھی گئے، لیکن وہاں قانون نے اپنا راستہ اختیار کیا اور ان کو پکڑ کے جیل میں ڈالا۔ تو یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اپنی مقبولیت کی بنیاد پہ آئین اور قانون کو ڈھونڈتے چلے جائیں اور آپ اس کی کوئی پرواہ نہ کریں۔ اگر آپ نے اپنے دور میں سابق وزیر اعظم کو جیل میں ڈالا نیب کیسز میں، تو آپ کو خود بھی تیار ہونا چاہیے اور آپ کو کہنا چاہیے کہ میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہوں آئین اور قانون کے سامنے۔ اگر یہ اقدامات غلط ہے تو عدالتوں سے انہیں ریلیف مل جائے گا، عدالتیں ان کے ساتھ کھڑی ہیں۔ کیا بات ہے کہ عمران خان اتنا کیوں گھبرا رہے ہیں کہ وہ گرفتاری دینے کو تیار نہیں ہے؟ اچھا محسن صاحب، چونکہ جو آج یہ کیس میں پکڑا گیا ہے آج ہائی کورٹ میں پیش ہو رہے تھے، جیسے ہی ادھر سے گرفتاری نیب کی جانب سے عمل میں لائی گئی تو دوسری جانب سے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے استفسار کیا کہ کس کیس میں گرفتار کیا گیا ہے، آئی جی کو طلب کیا گیا، ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو طلب کیا گیا۔ آپ کو نہیں لگتا کہ یہ جو گرفتاری عمل میں لائی ہے کیا یہ ریاستی ادارے ہیں ان کی لڑائی میں تبدیل ہو سکتی ہے؟ نہیں، اگر اس ڈر سے آپ کسی کو گرفتار نہ کریں تو پھر عام آدمی نے کیا قصور کیا کہ آپ اسے ایک سپاہی بھیج کے گرفتار کر لیتے ہیں اور ایک آدمی جس کے پیچھے لوگ کھڑے ہیں اور وہ بدماشی اور غنڈہ گردی سے اپنے گرد ایک اثار بنا لیا ہے اور اپنے ارد گرد اس نے طالبان کے سابق لوگ اور جرائم پوشہ لوگ اکٹھے کر لیے ہیں۔
تو اس کو یہ آزادی حاصل ہے کہ وہ کسی بھی قانون اور آئین کو روتا چلا جائے اور اس کی پرواہ نہ کرے. یہ قانون تو سب کے لیے برابر ہونا چاہیے. اور یہ بات تو عمران خان خود کہتے تھے کہ دو نہیں ایک پاکستان. تو ایک پاکستان کے اندر تو انہیں قانون کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کرنا چاہیے. عمران خان جو کہتے ہیں اس کی نفی کرتے ہیں. انہیں تو چاہیے کہ ایک سپاہی کے آنے پہ وہ اپنے آپ کو گرفتاری دے کر اور عدالتیں کھلی ہیں پاکستان میں اور عدالتیں جو ہے ان کو کئی سو کیسوں میں ضمانتیں مل چکی ہیں اور کئی سو کیسوں میں ان کو ایک لاٹری کی طرح تصور کیا گیا عدالتوں کی طرف سے. تو اس میں عمران خان کو کیا خطرہ ہے؟ محسن صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا. جسٹس ریٹائرڈ شاہد عثمانی صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے. بہت مشہور ہے آپ کے قیمتی وقت کے سر. کہیے گا اسلام آباد ہائی کورٹ میں آج عمران خان پیش ہونے کے لیے آئے تھے اور ان کو احاطہ عدالت سے گرفتار کر لیا گیا ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ, کیسے دیکھتے ہیں ان تمام تر معاملے کو, ذرا کہیے گا, عرض کیجیے گا. دیکھیے یہ مجھے معلوم نہیں کہ یہ القادر ٹرسٹ کا کیس کیا ہے, مجھے تو ڈیٹیل معلوم نہیں, لیکن برصورت یہ چیز یقیناً بڑی معنی خیز ہے کہ انہوں نے ان کو ہائی کورٹ کے احاطے سے اریسٹ کیا. یہ بالکل غلط ہے. ہائی کورٹ میں کسی کو اریسٹ نہیں کیا جا سکتا اور یہ چیف جسٹس صاحب نے یقیناً اس کی نوٹس دی ہے اور صحیح نوٹس دی ہے. اور اگر ان کو اریسٹ کرنا تھا تو ان کو جا کے پہلے رجسٹرار سے بات کرنی چاہیے. اس طرح سے ہائی کورٹ میں کرنا یہ کورٹ کی بہت سخت بےعزتی. بیان سامنے آیا چیف جسٹس صاحب کی جانب سے, چونکہ طلب کیا گیا تھا ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو اور آئی جی کو, اور وزیر داخلہ صاحب نے کہا کہ ہمیں کس بات پر طلب کیا جا رہا ہے, یہ قانونی کیس ہے, نیب نے انہیں گرفتار کیا ہے. کیا ایسا ہی ہے, ان کو ان کے خلاف کیا کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی؟ چونکہ آپ نے بھی جیسے بتایا کہ ہائی کورٹ پیشی کے لیے وہ آئے تھے, احاطہ یا عدالت سے انہیں گرفتار نہیں کیا جا سکتا. جی بالکل ان کو نہیں کیا جا سکتا. وہ ایک دفعہ وہاں سے نکل جاتے ہائی کورٹ سے, اس کے بعد ان پہ وارنٹ سرو کرتے اور اریسٹ کر دیتے. یہ تو خارج جاتی ہے. شاہد صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں چیف جسٹس کی جانب سے جس طرح لا علمی کا اظہار کیا گیا, اور انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ اگر وزیر اعظم اور وزراء کے خلاف کارروائی کرنی پڑی تو ان کے خلاف بھی کارروائی کریں گے. انہوں نے یہ دو ٹوک الفاظ کہے ہیں. آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے کہ کیا یہ وزیر اعظم اور وزراء کے خلاف واقعی کارروائی بنتی ہے جس طرح سے عمران خان کو گرفتار کیا گیا ہے؟ نہیں دیکھیے اس کیس میں جو اگر یہ باتیں صحیح ہیں جو میں دیکھ رہا ہوں ٹی وی پہ, یہ تو چیئرمین نیب کی طرف سے وارنٹ ایشو ہوا ہے اور اس کا وزیر اعظم سے کوئی تعلق نہیں اور کیبنٹ سے کوئی تعلق نہیں. شاہد صاحب ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتائیے گا, نیب کی جانب سے جو اعلامیہ جاری ہوا ہے کہ 1 مئی کو وزیر اعظم کے خلاف, یعنی ان کو بتا دیا گیا تھا اس کیس کے بارے میں اور تمام تر صورتحال سامنے آ گئی تھی. عمومی طور سے اس کیس میں آپ کیا سمجھتے ہیں, کس طرح سے گرفتاری عمل میں لائی جاتی ہے؟ جس طرح سے عمران خان کو گرفتار کیا گیا ہے, کیا عمومی طور سے اسی طرح سے گرفتاری بنتی ہے اس کیس میں؟ دیکھیے نیب کے پاس اتھارٹی ہے اریسٹ کرنے کی. اگر پہلے انویسٹیگیشن جب ہوتی ہے نیب کیس میں تو اس میں وہ بلاتے ہیں, ان کو انکوائریز ہوتی ہیں, اگر وہ آتے ہیں ایکسپلین کرتے ہیں. لیکن اس میں معلوم یہ ہوا ہے کہ شاید جب ان کو بلایا گیا تو یہ نہیں آئے, عمران خان صاحب نہیں آئے, اور اس کے بعد پھر انہوں نے وارنٹ ایشو کر دیا. اب وارنٹ ایشو کر دیا تو اب اس کو وارنٹ کو تو کرنا ہے ان پر, وہ ان کو اریسٹ کرنا پڑے گا وارنٹ کے اوپر, اس پہ اطلاق تو ضروری ہے. اور جب وہ کرتے ہیں لیکن ان کو ہائی کورٹ کے احاطے کے اندر نہیں کرتے. اچھا شاہد صاحب, چونکہ القادر ٹرسٹ کے اوپر چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی گرفتاری سامنے آئی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے یہ کس نوعیت کا کیس ہے؟ چیئرمین عمران خان کے اوپر کس قسم کی کارروائی سامنے آ سکتی ہے؟ دیکھیے 9A کہہ رہے ہیں, 9A آرڈیننس کا 9A سیکشن 9A ڈیل کرتا ہے کرپٹ پریکٹسز سے. جو پبلک آفس ہولڈرز اگر کوئی پبلک پریکٹسز میں کرپشن کرتے ہیں تو اس میں وہ نافذ ہوتا ہے, تو اس کے تحت ان کو رہتا ہے. ان کا طبی معائنہ کیا جا رہا ہے شائق صاحب, ابھی انہیں چونکہ نیب راولپنڈی لے جایا گیا تو ان کا بھی طبی معائنہ جاری ہے اور کرپٹ پریکٹسز کے کیس میں اٹھایا گیا ہے, تو کیا طبی معائنہ بنتا ہے چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کا؟ طبی معائنہ تو سب کا ہوتا ہے نا, جب کسی کو اریسٹ کرتے ہیں تو ان کا طبی معائنہ تو یقینی بات ہوتی ہے کہ بعد میں یہ نہ کہا جائے کہ وہ ان کی طبیعت بہت خراب تھی اور ان کو اریسٹ کر دیا گیا
اور اس قسم کے بیانات نہ ہوں، تو اس کو روکنے کے لیے طبی معائنہ ضروری ہے۔ شاہد صاحب کیونکہ آپ قانون بہتر طریقے سے جانتے ہیں، سمجھتے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں اب قانونی طور سے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے پاس کیا کیا آپشن ہے؟ یہی ہے کہ وہ بیل کے لیے اپلائی کریں گے اور وہ بیل میں دیکھتے ہیں ان کو بیل ملتی ہے کہ نہیں ملتی۔ عمومی طور سے کیونکہ جس طرح سے اب کل سے یا جب بھی عمران خان کو اب پیش کرنا ہوگا تو یہ کیس، یہ سماعت، یہ معاملات آگے بڑھیں گے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کیس کتنے لمبے عرصے تک جا سکتا ہے؟ عمران خان کو ریلیف مل سکتا ہے اس میں یا مزید ان کی مشکلات میں اضافہ ہو سکتا ہے؟ قانونی طور سے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیے، یہ نیب کے کیسز میں پہلے انکوائری ہوتی ہے، پھر انویسٹیگیشن ہوتی ہے، پھر اس کے بعد اریسٹ ہوتا ہے، اگر ضرورت پڑتی ہے تو اریسٹ ہوتا ہے انسان۔ جب اریسٹ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد ٹرائل شروع ہوتا ہے، پراپر ٹرائل ہوتا ہے، اور اس کے اندر جب ٹرائل پتہ نہیں کتنے عرصہ چلتا ہے، کئی دفعہ تو 20 سال تک چلتے ہیں کیسز، تو یہ تو معلوم نہیں کہ کیا ہوگا، یہ بعد میں پتہ چلے گا۔ لیکن فی الحال جو چیز ہے، جو اریسٹ کرنے کا طریقہ استعمال کیا گیا ہے، وہ میری نظر میں صحیح ہے۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے یہ جو طریقہ استعمال کیا گیا ہے اس کے اوپر جو چونکہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے بھی حکومت کے اوپر برہمی کا اظہار کیا گیا ہے، کیا کوئی حکومت کے اوپر کارروائی بنتی ہے اس کے اوپر؟ نہیں، کارروائی تو کوئی نہیں بنتی، لیکن بعض صورت ایک قسم کا ڈسپلیجر تو دیں گے وہ چیف جسٹس صاحب کہ یہ آپ نے غلط کام کیا ہے، لیکن کوئی کارروائی نہیں بن سکتی ان کے خلاف، چونکہ یہ نیب کے چیئرمین کی طرف میں پرائم منسٹر کے آرڈر کے لیے۔ تو شاہد صاحب اگر کارروائی نہیں بنتی تو پھر چیف جسٹس کی جانب سے یہ بیان سامنے آیا ہے کہ وزیر اعظم اور وزراء کے خلاف بھی کارروائی کریں گے ضرورت پڑی تو، اگر کارروائی بنتی نہیں ہے تو پھر ان کی جانب سے بیان سامنے آیا ہے؟ نہیں، وہ تو اس وجہ سے آیا نا کہ دیکھیے، اگر آپ کے گھر سے کسی کو اٹھا دیا جائے تو گھر کا جو انچارج ہے یا گھر کا جو بڑا آدمی ہے وہ تو یہی کہے گا نا کہ آپ نے کیسے ان کو اریسٹ کیا۔ بات تو وہی ہے کہ وہ چیف جسٹس کی کورٹ کے اندر سے اگر اریسٹ کیا گیا تو چیف جسٹس کا تو حق ہے پوچھنے کا کیوں آپ نے اریسٹ کیا۔ ٹھیک ہے، شاہد عثمانی صاحب بہت شکریہ وقت دینے کا، چونکہ ایگزیکٹو ڈائریکٹر نیوز محسن رضا خان صاحب بھی ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ محسن صاحب، یہ جو گرفتاری سامنے آئی ہے اور معیشت کو اگر سامنے رکھیں، جو حالات اس وقت ہمارے چل رہے ہیں، کیا ملک کے سب سے بڑی پارٹی کے چیئرمین عمران خان ہیں، انہیں گرفتار کیا گیا ہے، کیا ملک اس گرفتاری کا متحمل ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، ملک کی معیشت تو جب عمران خان کو نہیں گرفتار کیا گیا تھا تب بھی ملک کی معیشت تو مسائل کا شکار ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ملک کی معیشت مسائل کا شکار ہے تو باقی سب کام روک دیے جائیں، کسی کو گرفتار نہ کیا جائے، جیلوں کے دروازے کھول دیے جائیں، سب قاتل اور جرائم پیشہ لوگ آزاد ہو جائیں۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ معیشت جو خراب ہے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے جن لوگوں کی ذمہ داری ہے ان کو چاہیے کہ وہ محنت کریں اور ملک کی معیشت کو ٹھیک کریں، اور جن لوگوں کا کام قانون پر عمل درآمد کرانا ہے اور جن کا کام ہے یہ کرپشن کی کیسز دیکھنا ہے، اگر وہ سب کچھ روک کے بیٹھ جائے تو پتہ نہیں ہے کہ آپ کی معیشت کب ٹھیک ہوگی اور یہ مسائل کب تک حل ہوں گے۔ محسن صاحب، آپ نے شاہد صاحب کی بھی تمام گفتگو ملاحظہ فرمائی کیونکہ آپ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ہی موجود ہیں۔ اس سے پہلے آپ نے خود ذکر کیا ہے کہ چیئرمین عمران خان بار بار اپنے بیانات میں کہتے رہے ہیں کہ دو نہیں ایک پاکستان ہونا چاہیے۔ آج ان کو اس طرح سے گرفتار کیا گیا، پھر چیف جسٹس کے بیانات آپ ہمارے سب کے سامنے ہیں، شاہد صاحب کی گفتگو بھی آپ نے ملاحظہ فرمائی۔ آپ کیا سمجھتے ہیں اگر ان کیس حکومت کے خلاف کارروائی ہو جاتی ہے تو حکومت کے پاس پھر کیا آپشن ہے؟ وہ کس طرح سے اپنا دفاع کریں گے اور ان کی مشکلات پھر کس حد تک پڑیں گی؟ دیکھیں، شاہد صاحب ایک پاکستان کی عدلیہ میں ایک بڑا ممتاز اور معتبر نام رکھتے ہیں۔ انہوں نے جو بات بھی کی ہے میں سمجھتا ہوں کہ بڑی داری سے کی ہے، اور یہ ٹھیک بات ہے کہ ہائی کورٹ کے احاطے سے گرفتار نہیں ہونا چاہیے، لیکن یہ بھی حالات آپ کے سامنے ہیں کہ عمران خان نے جس طرح زمان پاک نے اپنے ارد گرد ایک حصار بنایا ہوا ہے اور وہ ہزاروں لوگوں کو لا کے کوشش کرتے ہیں کہ کوئی گرفتار نہ کر سکے، تو یہ بھی ایک مجبوری تھی ان کو گرفتار کرنے کی۔ بہرحال اگر عدالتیں وزیر اعظم یا وزراء کے خلاف کارروائی کرنا چاہتی ہیں
तो उसमें उन्हें मुकम्मल आज़ादी है, क्योंकि अदालतों को तो कोई रोक नहीं सकता, जो अब तक करती नहीं है, और उसमें भी हमने देखा है कि कोई इन्हें रोक नहीं इसका। बेशक पाकिस्तान पूरा चीखता चिल्लाता रहा कि आप फुल कोर्ट बनाकर अपने मुकदमात को सुने, लेकिन अदालतों ने तो उनकी बात नहीं सुनी। तो अभी भी अगर अदालतें कुछ करना चाहती हैं तो उसमें वो मुकम्मल आज़ाद है। ठीक है मोहसिन साहब, आप साथ ही रहेगा। हमें ज्वाइन किया है जस्टिस रिटायर्ड फैसल अरब, बहुत मशकूर हैं फैसल साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया। फैसल साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वक़्त से गिरफ्तार किया गया है, कहिएगा कैसे देखते हैं आप, क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, वो एक पॉलिटिशियन को गिरफ्तार करना, किसी भी पॉलिटिशियन को ऐसे केसेस में जहां से पता है कि एक आदमी मुल्क से कोई भाग नहीं रहा या कहीं कोर्ट में नहीं आएगा, उसको गिरफ्तार ही नहीं किया जाता। मतलब जनरली सबके लिए मैं कह रहा हूँ कि भाई कोई मर्डर केस नहीं है, आपके मुख्तलिफ केसेस आपने बनाए, आपको पता है कि वो कोई गायब रहेगा, अदालतों में नहीं आएगा, वो जब अदालतें सारी अटेंड कर रहे हैं उसमें उसको आप गिरफ्तार कर रहे हैं, आप तफ्तीश करें, अब देखें केस उनके खिलाफ वो सॉलिड बन रहा है फिर किया जाता है। हमारे यहाँ ये एक टूल बना दिया गया है हमारे मुल्क में, जब मैं तो देखा है कि FIR कटी है तो उसको फौरन गिरफ्तार कर दिया जाए। और फिर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन हमने बड़ी देखी है, ये इसी दौर में नहीं, हमेशा से। यू मीन टू से फैसल साहब, आप कहना चाह रहे हैं कि इस तरह से गिरफ्तारी नहीं बनती थी चेयरमैन PTI की? तो किस तरह बनती, गिरफ्तारी किस बात की है? अगर उसके पास केसेस हैं और FIR है और क्रिमिनल कोर्ट में उसको बुलाया जाता है, या तो आप इन्वेस्टिगेट करके उसका बयान दें, पहले देखें वाकई इतनी गवाही है कि इसको हम गिरफ्तार करें, फिर जिसको गिरफ्तार करने की अटेम्प्ट है वो कोर्टों में जाके जमानत भी ले रहा है। आप डिमॉन्स्ट्रेट करना चाहते हैं कि नहीं हम उसको जेल में डाल के दिखाएंगे, सीधे दिखाएंगे। फैसल साहब, नैब का जो एलामिया जारी हुआ है वो आपको भी मौसूल हो गया होगा। नैब की जानिब से इमरान खान के वारंट 1 मई को जारी हुए थे। नहीं, वारंट तो अगर वो कोर्ट में जाएंगे, वारंट का मतलब है हाजिर हो ना, तो वारंट में वो पहुंच जाते, कोर्ट में नहीं पहुंचे, ठीक है। अगर कोर्ट की या वारंट्स की उन्होंने इम्प्लीमेंटेशन में वो हायल हो रहे हैं, कुछ रोक रहे हैं, फिर आप हाजिर नहीं हो रहे कोर्ट में, तो आप उनको गिरफ्तार करें। ठीक है, ये तरीकाकार नहीं होता जैसे कि आप फैसल साहब कह रहे हैं, तो क्या इसके ऊपर हुकूमत के ऊपर कार्रवाई बनती है? जैसे कि चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी बरहमी का इजहार किया, उन्होंने तलब भी किया IG को भी और एडिशनल अटर्नी को भी, तो क्या जो वज़ीर दाखिला है या जो वफाकी वज़रा हैं, जो वज़ीर आज़म हैं, क्या उनके खिलाफ इसके ऊपर कार्रवाई की जा सकती है? देखिए, मैं वो वहाँ तक अब डिटेल में नहीं जाना चाहता, मैं ये देखना चाह रहा हूँ कि उनके खिलाफ एक FIR अगर कटी है और वो तफ्तीश करने में शामिल नहीं हो रहे, या अदालत बुलाई जा रही है वहाँ पे वो नहीं आ रहे, या जमानत नहीं दे रहे, तो फिर आप ये एक्सट्रीम एक्शन लिया करें। ये नहीं, एक आदमी पता है कि वो कोई एब्सकॉन्डर नहीं है कि जंगल में छुप के आप ढूंढ के लेके अदालत को पेश कर रहे हैं। फैसला करप्ट प्रैक्टिसेस का केस है चेयरमैन PTI इमरान खान के ऊपर, इसके ऊपर उमूमी तौर पर कार्रवाई क्या होती है? नैब की जानिब से इमरान खान के ऊपर क्या कार्रवाई की जा सकती है मजीद? नैब की जानिब से नहीं, वो तो भाई वो तो जो भी कुछ एलिगेशन है उसको बताएंगे, वो उनका जवाब देंगे और वो बेल लेंगे। अगर क्रिमिनल केस है तो बेल ली जाती है ना भैया, आप मतलब फिर अरेस्ट किए जाएंगे। एक आदमी अगर जा रहा है, हाजिर हो रहा है, शामिल तफ्तीश होने के लिए भी तैयार है, आपको दिखा रहा है कि भाई इसको जेल में डालो, अंदर लॉक करके रखो, ये तो फिर इस मुल्क में तो बहुत ही अनार्की, इसे और क्या कहेंगे कि आप पब्लिक लीडरशिप को इस तरह से आप कर रहे हैं। ठीक है फैसल साहब, आप साथ रहेगा। मोहसिन साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी रहनुमा हैं उनकी जानिब से बयानात सामने आना शुरू हो गए हैं। असद उमर ने बयान जारी किया है और बाकी जो शौकत यूसुफजई हैं, बाकी जो रहनुमा हैं, उन्होंने भी बयानात दिए। असद उमर ने कहा है कि शाह महमूद कुरैशी की सरबराही में 6 रुकनी कमेटी लाइहा अमल का ऐलान करेगी। क्या समझते हैं, ये जो लाइहा अमल का ऐलान करने जा रही है कमेटी, क्या ऐलानात मुतवक्की है?
तो सियासी जमात है PTI, उसको कोई सियासी लाएमल का ऐलान करेगी और उन्हें करना चाहिए। लेकिन ये एक जो है ये एक बदयाती का केस है जिसमें इमरान खान को गिरफ्तार किया गया है अल-कादा ट्रस्ट का। पहले तो इस केस पे बात होनी चाहिए कि ये अल-कादा ट्रस्ट का केस बना कैसे है। बरतानिया में मलिक रियाज ने जो इलीगल तरीके से जायदादें बनाई थी, बरतानिया ने अपने कानून के तहत उन जायदादों को बेचकर जो रकम हासिल की वो पाकिस्तान के हवाले की। लेकिन पाकिस्तान के उस वक्त मुशीर दाखिला शहजाद अकबर ने जाकर बरतानी हुकूमत और मलिक रियाज से सौदेबाजी की और उस 5 अरब रुपये उसमें से कमीशन हासिल किया, जिसके बदले में अल-कादा ट्रस्ट के लिए झलम के करीब ज़मीन हासिल की गई और बाकी रकम जो थी मलिक रियाज ने पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में जमा करानी थी, उसमें वो जमा करा दी गई। ये कैसा केस था और कैसा ये इंसाफ है कि चोर से लूटी हुई रकम और उसी के अकाउंट में जमा करा दी गई। ये पाकिस्तान में अपनी नौजियत का फ्रॉड का एक अनोखा केस था और इसके इंक्वायरी के लिए जब इमरान खान को न्याय में बुलाया गया तो वो पेश नहीं हुए। उस पर उनके 1 मई को वारंट जारी हुए और अगर इमरान खान इस केस में कसूरवार नहीं है तो वो अदालत में जाकर अपना इस मामले को और अपनी जो दस्तावेज़ात है उसमें बताएंगे कि उन्होंने ये रकम जो थी जो ज़मीन 5 अरब रुपये की अल-कादा ट्रस्ट की खरीदी है, ये रकम कहाँ से आई और ये रकम उन्होंने कहाँ से हासिल की थी। तो ये एक सिंपल सा केस है और इमरान खान को इसको अदालतों में हल करना चाहिए बजाय इसके कि मुल्क के बड़े शहरों में PTI कारकुनान जो हैं एहतजाज के लिए बाहर आ चुके हैं। जगह जगह से खबरें मौसूल हो रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने रोड ब्लॉक कर दी हैं, एहतजाज का सिलसिला जारी है। पूरे मुल्क में एक अफरा तफरी का माहौल बनने जा रहा है। आप क्या समझते हैं, ये इंतशार, ये अफरा तफरी, क्या सूरत हाल देख रहे हैं अब आप? देखें, ये तो होना ही था। इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से जबकि पूरे मुल्क में एक साल से माहौल बन रहा है कि इमरान खान को गिरफ़्तार किया जाएगा और उनके कारकुन जो हैं सड़कों पर निकल आते हैं, तो आज तो बाकायदा गिरफ़्तारी हो गई है। तो कारकुनों का बाहर निकलना जो है वो एक कुदरती अमल है, लेकिन ये देखना है कि कानून नाफिज करने वाले इदारे अपनी डेट को कहाँ तक कायम कर सकते हैं और कहाँ तक इसमें इस एहतजाज को जो है वायलेंट एहतजाज बनने से रोका जा सकता है। अच्छा मोहसिन साहब, चूंकि चेयरमैन तहरीक इंसाफ की जानिब से मुकम्मल मुआवनत की जाती रही है, जब भी उन्हें बुलाया गया है अब तो वो पेश भी होते रहे हैं, अलबत्ता अदालतों की जानिब से उन्हें ज़मानतें भी मिलती रही हैं, रिलीफ भी मिलता रहा है। तो अब जब नैब ने करप्ट प्रैक्टिसेस के हवाले से ये जो केस है इसके हवाले से पूछगछ करनी थी, लेकिन इसमें डायरेक्ट गिरफ्तारी अमल में लाई गई है, इसको कैसे देखते हैं आप? इमरान खान जो थे नैब के केस में, इस केस में नैब के बुलाने पे नहीं गए थे, ये मैं आपकी वजाहत कर दूं। और ये एक केस है, शायद खाकान अब्बासी गिरफ्तार हुए थे, एहसन इकबाल गिरफ्तार हुए थे और उन केसों में वो एहसन इकबाल का केस तो ख़त्म हो गया और शायद खाकान जो है वो कहते हैं कि मैं अपना केस जो है नए कानून के तहत ख़त्म नहीं कराना चाहता, मैं लड़ूंगा। और वो अदालत में जा रहे हैं, बाकायदगी से वो अदालत में पेश होते हैं। उन्हें 1 साल से ज़्यादा अर्से तक जेल में रखा गया। तो इमरान खान की किस तरह कहते हैं कि वो एक पाकिस्तान चाहते हैं। एक तरफ इंसाफ का यह हाल था कि जिन लोगों पे मुकदमात झूठे बनाए गए थे उन्हें 1-1 साल और 2-2 साल जेल में रखा गया, और दूसरी तरफ वो एक दिन भी ना नेब में जाने को तैयार है ना जेल में जाने को तैयार है। तो ये कैसा एक पाकिस्तान है उनका?
मोहसिन साहब, क्योंकि इमरान खान खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर रहनुमा शेख रशीद के बयानात सामने आते रहे हैं और उन्होंने बार बार कहा है कि इमरान खान की जान को ख़तरा है, इमरान खान की जान को ख़तरा है। खुद इमरान खान ने ये बयानात सामने कई बार वाज़े किए हैं। अब क्योंकि इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया गया है, आप नहीं समझते कि अब हुकूमत की जिम्मेदारी मजीद बढ़ गई है इमरान खान को सिक्योरिटी फराहम करना? अगर इस सूरत में कुछ हो गया तो हुकूमत के लिए फिर किस किस्म की मुश्किलात होंगी? क्योंकि इमरान खान तो बार बार ये बात वाज़े कर चुके हैं। एक ये भी सवाल बनता है, दूसरा सवाल ये भी बनता है कि इस सूरत में क्या कोई तीसरी ताकत जो है इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकती है? नहीं, मैं समझता हूँ कि इमरान खान जो है जेल में ज़्यादा महफूज हैं बनिस्बत बाहर रहने के, क्योंकि जेल में तमाम तर जिम्मेदारी हुकूमत की है कि उन्हें सिक्योरिटी फराहम करे, उनकी सेहत का ख्याल रखे, उनके खाने पीने का ख्याल रखे। और मैं समझता हूँ कि हुकूमत अगर अपने इस फरीजे से कोताही करेगी या रूलगर्दानी करेगी तो उसको इसका हिसाब देना होगा और उसको ना सिर्फ इन तमाम तर मामलात का फिर हिसाब देना होगा। ठीक है मोहसिन साहब, आप हमारे साथ ही रहेगा। बाकी हमारे जो नुमाइंदा हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर, वो भी हमारे साथ मौजूद रहेंगे। बाकी एंकर पर्सन्स भी हमें लम्हा बलम्हा उनके साथ डिस्कशन जारी रहेगी। यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का। वेलकम बैक जी, मैं हूं अरसान खोखर। गज़ल अशरफ अवान ने हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया, उनके साथ साथ सीनियर एंकर पर्सन तजियाकार अमीर अब्बास साहब ने हमें ज्वाइन किया है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर सर्च न्यूज़ मोहसिन रज़ा खान साहब ने भी हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया है। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से गिरफ्तार किया गया। कार्रवाई अलकादर ट्रस्ट और तोशा खाना केस में अमल में लाई गई। ज़राए ने यह बताया है कि इमरान खान को नैब रावलपिंडी के ऑफिस मुंतकिल कर दिया गया है, जहाँ पर तिब्बी मुआयने के लिए उनका मेडिकल बोर्ड भी तश्कील दे दिया गया है। ऐसे में मोहसिन साहब, मेरा सवाल आपसे भी कुछ इसी तरह है कि अब ये जो टाइम फ्रेम चल रहा है, एक तरफ नेगोशिएशंस हो रहे हैं, दूसरी तरफ इस तरह के हालात, तो इस टाइम फ्रेम में इमरान खान की गिरफ्तारी क्या सियासी माहौल को मुतहम्मिल हो सकती है? देखिए, जो मुज़ाकरात हो रहे हैं वो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट को एक डिसीव करने के लिए हो रहे हैं। कोई हकीकी मुज़ाकरात तो हो नहीं रहे और ये कोशिश हो रही है कि इंतखाबात को मज़ीद जितना दबाव में डाला जा सकता है डाला जाए। लेकिन एक बात तो है कि अगर आप आइन और कानून की बात करते हैं और इमरान खान कहते थे कि एक पाकिस्तान होना चाहिए, तो एक पाकिस्तान में तो ये सब चीज़ें जायज़ हैं। अगर आपने कोई जुर्म किया है तो उसका जवाब दे तो आपको होना है। इस नैब के तहत आपने साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी और कई वज़रा और इवन के आसिफ अली ज़रदारी की बहन को ईद की रात को पॉलीक्लिनिक से उठा के जेल में डाला था। तभी यही कानून और आइन था और मुल्क में जमहूरियत चल रही थी। अब जैसा करेंगे वैसा बढ़ेंगे की तरह हम देख रहे हैं कि ये हालात जो हैं ये कोई ऐसा नहीं है कि ये कानून और आइन पर अमल दरामद हो रहा है। ये तो वो सब कुछ हो रहा है जो कि इमरान खान ने किया था और उनके साथ वही हो रहा है। और दूसरी बात ये है कि अलकादर ट्रस्ट जो है ये तो ओपन एंड शट केस है। इसमें बरतानिया ने 50 अरब रुपए पाकिस्तान को वापस किए थे जो कि मलक रियाज ने नाजायज़ तौर पे बरतानिया में इन्वेस्ट किए थे और वो रकम लेकर उन्होंने पाकिस्तान के हवाले की। आपने उसमें से 5 अरब रुपये अलकादर ट्रस्ट के नाम पे ज़मीन जेलम के करीब लेकर वो पैसे जो थे और उसी चोर को, उसी मुजरिम को, उसी खाइन को वापस कर दिए ताकि आप सुप्रीम कोर्ट में वो पैसे जमा करा सके। तो मैं समझता हूँ कि इमरान खान के ख़िलाफ़ जो ये केस है ये एक ख़ासा मजबूत केस है और इस केस में जान भी है। और दूसरी बात है कि नैब ने उन्हें बुलाया था इन्वेस्टिगेशन में, तो वो उसमें हाजिर नहीं होते। तो उनकी जब हाजिर नहीं हुई तो नैब ने उनके वारंट 1 मई को जारी किए और आज वो गिरफ्तार हो गए। इसमें एक बात है कि उन्हें हाई कोर्ट के हाथे से गिरफ्तार नहीं करना चाहिए था। ये जो है जिन कानून नाफिज करने वाले इदारों ने ये किया है ये गलत किया है।
باقی میں نہیں سمجھتا کہ اس کیس میں کوئی انتقامی کارروائی نظر آتی ہے. امیر عباس صاحب، نو بڈی از ابو لا، چاہے وہ عمران خان ہوں، چاہے انہیں گرفتار کرنے والے ہوں، یا پھر اس سے پہلے آصف علی زرداری صاحب، ان کی ہمشیرہ فریال تالپور کا ذکر بھی محسن رضا خان صاحب نے کیا، شہباز شریف نے خود جیل دیکھی، نواز شریف نے اڈیالہ بھی دیکھ لی، کوٹ لکھپت بھی دیکھ لی، تو جیلیں تو تقریباً سب نے دیکھی. لیکن اب عمران خان صاحب کی یہ جو ٹائم ہے گرفتاری کا، کیا ثابت ہوتا ہے اس سے کہ کیا آپ جو پہلے فرما رہے تھے کہ واقعی میں کوئی الیکشن والا معاملہ ہے، یا پھر کیس واقعی تگڑا ہے، دونوں کیسز توشہ خانہ بھی ہو، القادر ٹرسٹ بھی ہو؟ دیکھیں اسلان، کچھ کیسز ہیں عمران خان کے جیسے جس میں کسی حد تک یہ القادر ٹرسٹ بھی ہے، اسی طرح سے توشہ خانہ کیس ہے. ایک آدھ کیس اور ہے جس کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ مضبوط کیس ہو سکتا ہے کسی پبلک آفس ہولڈر کے بارے میں. وہ کیس غلط ہے یا صحیح ہے وہ ایک علیحدہ بحث ہو سکتی ہے، لیکن اگر کوئی کیس بنایا جا سکتا ہے تو وہ یہ کیسز تھے. جب آپ نے 140 کیسز بنا دیے تو پھر آپ نے ان 3 کیسز کو بھی، وہ جسے کہتے ہیں دودھ میں مینگنیاں کر دیا، آپ نے ان 3 کیسز کو بھی کنٹروورشل کر دیا. آپ کے ان باقی 137 کیسز نے یہ ثابت کیا کہ آپ کیس پر کیس اس لیے بنا رہے تھے کہ آپ نے ایک شخص کو ختم کرنا ہے، آپ نے ایک شخص کو سیاست سے مائنس کرنا ہے، آپ نے اس کی پارٹی کو سیاست سے مائنس کرنا ہے، آپ اسے اقتدار میں، پاور میں واپس نہیں آنے دینا چاہتے. جب آپ کے یہ اوچھے ہتھکنڈے یا آپ کی فسطائیت نظر آنا شروع ہوئی تو پھر عمران خان کو ایک غلط سمپتی ملنا شروع ہوئی. وہ غلط سمپتی تھی لیکن ملی، اور یہ ہوتا ہے. آپ کسی کے ساتھ اگر زیادتی کریں گے، جیسے سمپتی ملی تھی پی ایم ایل این کو، جیسے محسن صاحب فرما رہے ہیں کہ عمران خان کے دور میں کچھ غلط کیسز نیب نے بنائے پی ایم ایل این کے کچھ لوگوں کے خلاف، لیکن کچھ صحیح کیسز بھی تھے، بلکہ اکثریتی پیپلز پارٹی نون لیگ کے کیسز صحیح تھے. ہاں، ان کے ٹریٹمنٹ پہ بحث ہو سکتی ہے، گرفتاری کے پر بحث ہو سکتی ہے، گرفتاری کے طریقہ کار پر بحث ہو سکتی ہے، لیکن جو کیس آصف علی زرداری کے خلاف جعلی بینک اکاؤنٹس اور منی لانڈرنگ کا کیس ہے، اس کیس کی ایک ایک سماعت میں نے خود اٹینڈ کی، اور وہ جو بیچارے ڈاکٹر رضوان مرحوم جو شہباز شریف کے کیس میں بھی تھے، وہ بھی اس کیس کی انکوائری کر رہے تھے، اور انہوں نے اتنی زخیم والیومز تیار کر کے پریزنٹیشن لا کے پروجیکٹر پر سپریم کورٹ میں دکھائی تھی وہ پریزنٹیشن، اور رات گئی بات گئی، جیسی حکومت آئی سب ختم. یہ بات کیسے حلق سے اتار لی جائے؟ جو جینون کیسز تھے عمران خان کے خلاف وہ اس حکومت نے خود خراب کی. اب یہ جو القادر ٹرسٹ والا کیس ہے، اس کیس میں اگر تو آپ ملک ریاض کو پکڑ لیں تو پھر ہم مانیں گے کہ اس ملک میں شفافیت ہے اور اس ملک میں احتساب ہوتا ہے. لیکن ملک ریاض کو پھر آپ پکڑیں گے تو ملک ریاض کی جیبوں میں بڑے بڑوں کے ہاتھ رہے ہیں، ان کے ہاتھ رنگے ہوئے ہیں اس کی جیبوں کے اندر. پھر ملک ریاض بھی بہت کچھ بتائے گا. اچھا سر، اس میں ابراج گروپ والا ذکر بھی کر دیجیے گا. ابراج گروپ والا جو کیس ہے وہ القادر ٹرسٹ کے ساتھ شاید نہیں جڑا ہوا، وہ تو جی وہ الگ، ہاں وہ جو نقوی صاحب ہیں ان کا ایک سیپریٹ کیس ہے، لیکن وہ پیپلز پی ٹی آئی کی فنڈنگ والا کیس ہے. جو پارٹی فنڈنگ ہے وہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے. سے ایک مشکل معاملہ ہو اب پارٹی فنڈنگ میں آپ دیکھیں اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا حکم دیا تھا کہ تمام سیاسی جماعتوں کے پارٹی فنڈنگ کیس کا فیصلہ کرے الیکشن کمیشن. ایک جماعت کا فیصلہ ہوا، سزا بھی دے دی آپ نے، اس میں الیکشن کمیشن نے کارروائی کر کے سزا بھی دے دی. باقی جماعتوں کا کیس کا فیصلہ کیوں نہیں کر رہا الیکشن کمیشن؟ اگین جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں ارسلان اور غزل، وہ یہ کہ آپ اگر فیئرلی ڈیو پروسیس کو فالو کرتے ہوئے، اگر آپ کو آج اتنا احتساب کا، اور یہ جن لوگوں کو آج احتساب کا چسکا پڑ گیا ہے اور جن کو اتنی اس ملک میں ایمانداری اور دیانتداری چاہیے، ہمیں پتہ ہے ان کو کتنی ایمانداری اور دیانتداری چاہیے. ہم جانتے ہیں کہ ان کو کتنے ایماندار اور دیانتدار لوگ پسند ہیں. ہم جانتے ہیں کہ یہ لوگوں کو کس طرح سے دھو دھلا کے اور لا کے ان کو لا کے بٹھا دیتے ہیں، کبھی ایماندار بنا دیتے ہیں، پھر اٹھا کے بعد میں خائن بنا دیتے ہیں. تو اگر ان کو اتنی ایمانداری اور دیانتداری چاہیے تھی تو پھر یہ سب کا احتساب ہونے دیتے نا. باقی سب کا تو احتساب ختم ہو گیا، بھونڈے طریقے سے ختم کیا، بھونڈے طریقے سے، یعنی ایک ایک رات میں تھوک لگا کے کیسز کو نیب کی عدالتوں سے ختم کروایا، اور ایک جماعت کے اوپر کیس بننا شروع ہو گیا. تو اس کو کون تسلیم کرے گا؟ عمران خان بہت نالائق، ناخلف، نانجار، چور، ڈاکو، جو کہہ دیں آپ اس کو، لچا لفنگا، بدماش، لچا، سب ہے. یہ باقی جو ہیں ان کا کیا پوچھے؟ ان سے کوئی سوال نہ ہو. کیا یہ ٹھیک ہے؟ کیا ان کے دامن پہ کوئی داغ نہیں، کوئی چھینٹا نہیں ہے؟ اور آپ صرف یہ نہیں ہے کہ آپ نے ان کو لا کے بٹھا دیا، آپ نے ان کے چھینٹے دھونا شروع کر دیا، آپ نے وہ داغ صاف کرنا شروع کر دیے، آپ نے ایک لانڈری لگا دی یہاں پہ.
وہ گندے دامن کے ساتھ آتے ہیں, اجلے کپڑے پہن کے باہر آ جاتے ہیں. یہ ہے وہ اصل معاملہ اس ملک میں جو ختم ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. محسن صاحب سے ایک غزل آپ کی اجازت. محسن صاحب ذکر جو کر رہے ہیں امیر عباس صاحب مس ہینڈلنگ کا, دوسری طرف جن لوگوں کا ذکر کر رہے ہیں ان کے بھی کیسز چل ہی رہے ہیں, وہ کیسز اب ایک ایک کر کے ختم ہو رہے ہیں. یہ تو روایت ہے سر, یہ تو ریپیٹ کر رہی ہے ہسٹری کہ ایک دور حکومت میں اسی طرح ہوتا ہے, پھر دوسرے دور حکومت میں بھی یہی معاملہ ہوتا ہے. عزیر بلوچ کا ذکر تھوڑی دیر پہلے کیا تھا امیر عباس صاحب نے اپنے شروع کے معاملے میں, تو اس کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے, وہ بھی تمام کیسز سے ضمانتیں پا رہا ہے, جبکہ تمام تر لوگ جانتے ہیں اس کے بارے میں. یہ معاملات مس ہینڈل ہونا اور پھر معاملات کو مس ہینڈل کرنے کے بعد دوبارہ سے ان معاملات کو ری سیٹ کرنا. سوری ارسلان, اسی رینجرز نے جس نے آج عمران خان کو پکڑا ہے, سب سے بڑے پاکستان کے سب سے بڑے ڈان کو جس کے پیچھے 10 ملکوں کی پولیس لگی ہوئی تھی, اسی رینجرز نے عزیر بلوچ کو پکڑا تھا اور کیس بنایا تھا اسی رینجرز نے. جی محسن صاحب. تو بات یہ ہے کہ امیر عباس صاحب کی یہ بات تو ٹھیک ہے کہ جو ابھی حکمران ہیں وہ دودھ کے دھلے نہیں ہیں, اور انہوں نے آپ دیکھیں کہ انہوں نے اپنا جو پولیٹیکل کیپٹل تھا وہ ضائع کیا ہے صرف اس وجہ سے کہ انہیں اپنے کیس ختم کرانے تھے, اور انہوں نے وہ دعاؤں پہ لگا کر عمران خان کی حکومت ختم کی. لیکن انہوں نے ایک وقت تھا کہ جب سینٹ میں قومی اسمبلی میں سینٹ کا الیکشن تھا تو ایم این ایس کو لالچ دی گئی تھی کہ وہ مسلم لیگ کا نون کا ٹکٹ انہیں دیا جائے گا, تو اس کی بنیاد پہ پی ٹی آئی کی جو ایم این اے تھے وہ لائٹی تبدیل کر کے انہوں نے یوسف رضا گیلانی کو ووٹ دیا. لیکن اب یہ حالت ہے کہ ایک ساتھ گزرنے کے بعد یہ باتیں بھی شروع ہو گئی ہے کہ کیا مسلم لیگ کو پورے امیدوار مل سکیں گے یا نہیں مل سکیں گے. تو یہ سیاست میں تو ہوتا ہے کہ کئی آپ کو فائدہ ہوتا ہے کہ نقصان ہوتا ہے, لیکن سیاسی جماعتیں جو ہیں اپنے ذاتی فائدوں اور ذاتی مفادات کے لیے اپنے سیاسی فائدے اور سیاسی جماعتیں بھی قربان کر دیتی ہے. اور ہم نے دیکھا ہے کہ اب عمران خان جن کے پیچھے ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی ساری عدالتیں کھڑی ہیں, جس طرح امیر عباس صاحب نے کہا کہ ان کے خلاف 150-200 کیس بنے ہیں, تو سب کیسوں میں انہیں ایسے ضمانتیں دی جا رہی ہیں جس طرح ڈیوریاں بٹ رہی ہوں. اور آج بھی دیکھا ہم نے کہ وہ جج صاحب نے کہا کہ آپ کے ساتھوں کیسوں میں ضمانت ہو گئی. تو عدالتیں جب آپ کے ساتھ کھڑی ہیں تو آپ ڈٹ کر نیب کا بھی سامنا کریں اور باقی کیسوں کا بھی سامنا کریں. اس بنیاد پہ کہ میری جان کو خطرہ ہے آپ کیسوں کا سامنا بھی نہیں کرتے, اپنے اپنے گھر کے باہر ایک جتھے بٹھا دیے ہیں, آپ آتے ہیں جتھوں کی صورت میں. آپ نے یہ اس ملک میں آپ کا کہنا تھا کہ ایک پاکستان ہونا چاہیے, لیکن جب آپ کے وارنٹ جاری ہو چکے ہیں تو آپ کو گرفتاری دینی چاہیے. اس کے مقابل میں آپ جو کچھ بھی کہیں, نواز شریف اور ان کی بیٹی کو سزا ہوئی تھی تو وہ لندن سے سزا ہونے کے بعد پاکستان واپس آئے اور انہوں نے اپنی گرفتاری دی. اس طرح عمران خان کو بھی اگر وہ ایک پاکستان کی بات کرتے ہیں تو قانون کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کرنا چاہیے. انہیں یہ جتھے بنا کر اور ٹولیاں بنا کر قانون کو جو ہے 200 دھاندلی میں نہیں لانا چاہیے. امیر صاحب, جیسے کہ محسن صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ سیاست دانوں کو ہی مثالیں قائم کرنی چاہیے. اس سے پہلے کیسز کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, ٹٹ فور ٹیٹ کی سچویشن ہے. اب اگر ہم دیکھیں تو پی ڈی ایم جماعتوں میں اتنی سخت ہے کہ وہ اس کے نتائج کو بھگت سکے. اگر دونوں سائڈ سے دیکھا جائے تو کیا ماحول ہو سکتا ہے اب آگے کا؟ دیکھیں, کہیں تو اس سلسلے کو روکنا ہے نا یا نہیں روکنا ہم نے. آج یہ عمران خان سے بدلہ لے رہے ہیں, کل عمران خان آئیں گے وہ ان سے بدلہ لیں گے, پھر یہ آئیں گے وہ ان سے بدلہ لیں گے. تو میں تو کہہ رہا ہوں کہ اس سلسلے کو ختم کریں نا. دونوں نے ایک دوسرے سے بدلہ لے لیا. عمران خان کو بھی آپ نے شہر لے جا کے اس کے لوگوں کو, یعنی علی امین گنڈا پور کو پکڑا کہاں سے, اور کون سا شہر ہے پاکستان کا جہاں لے جا کے اس کو نہیں رکھا. عید بھی اس کی آپ نے جیل میں گزار دی. شیخ رشید کے ساتھ بھی یہی ہوا, 5-6 شہروں میں مقدمات ہو گئے. ارشد شریف پر 16 کیسز کر دیے گئے ملک کے مختلف شہروں میں. شاہ محمود قریشی کو پکڑا, فواد چودھری کو دیکھیں کس بات پہ پکڑا,
یعنی فواد چودھری نے الیکشن کمیشن کو منشی یا جو بھی کہا اس کیس میں آپ نے فواد چودھری کو اٹھا لیا. کیا کچھ نہیں کہا اس حکومت کے لوگوں نے اداروں کے بارے میں. یہ ابھی ISPR کا رد عمل تو آ گیا, لیکن جو کچھ نواز شریف نے کہا ہے, جو کچھ مولانا فضل الرحمان نے کہا تھا جنرل باجوہ کے دور میں کہ تمہارا وہ حشر کریں گے جو افغانی قوم نے امریکی فوج کا کیا تھا, یہ مولانا صاحب نے کہا, یہ سارے ٹی وی چینلز نے دکھایا ہے. مولانا صاحب نے کہا کہ وہاں آ کے بیٹھیں گے GHQ میں. لیکن آج مولانا صاحب کا بیٹا, مولانا صاحب کا سمدھی, مولانا صاحب کا داماد, سارے سب اب کسی نہ کسی عہدے پر موجود ہے. یہ وچ ہنٹنگ جو ہے, یہ وچ ہنٹنگ ختم کرنا پڑے گی, یہ چیری پکنگ ختم کرنا پڑے گی. بالکل ٹھیک. یہ ایک نیا رجیم تھا نا, اس نئے رجیم میں یہ نہیں ہونا چاہیے. جو ڈیموکریٹک سیٹ اپ ہے اس میں خود سے ایک سوال ہے کہ آپ بار بار وہاں جا کے دوبارہ ذکر کرتے ہیں ان چیزوں کا, پھر اس سے ثابت ہوتا ہے کہ بار بار گھوم پھر کے آپ کسی نہ کسی ذرائع سے آتے ہیں حکومت میں, چاہے عمران خان صاحب ہوں, چاہے اس سے پہلے PDM میں موجود تمام سیاسی لیڈران ہوں. محسن رضا خان صاحب, یہ جو ڈیموکریٹک سیٹ اپ ہے اس پر خود سے سوالات ہیں, اس کو ٹھیک کس نے کرنا ہے؟ یہ تو سیاست دانوں نے کرنا ہے, اس میں عمران خان ہو, نواز شریف ہوں, شہباز شریف ہوں, کوئی بھی ہو, برابر کا حصے دار ہے. دیکھیں, پہلی غلط فہمی تو آپ دور کر لیں کہ یہ ڈیموکریٹک سیٹ اپ ہے. بیٹھے ہوئے لوگ نمائشی وزیر اعظم بن کے بھی اور وزیر اعلیٰ بن کے بھی, لیکن انہیں ہمیں بھی پتہ ہے, آپ کو بھی پتہ ہے کہ عمران خان کے دور میں بھی انہیں کوئی اور چلاتا تھا, ان حکومتوں کو بھی کوئی اور چلاتا تھا, لیکن پھر بھی عمران خان کی کچھ اتھارٹی تھی, وہ کہہ سکتے تھے کہ میں یہ نہیں کرتا, وہ نہیں کرتا. جیسے انہیں DGISI کی اپائنٹمنٹ پہ اعتراض کیا تھا اور ان کا اعتراض سنا گیا. اس سے پہلے نواز شریف کے دور میں زیادہ آزادی تھی, زیادہ اختیارات تھے حکومت کے پاس, وہ کم ہو کے, تھوڑے کم ہو کے عمران خان کے پاس آئے, اور عمران خان نے جب وہ اختیارات لینے کی کوشش کی تو پھر یہ شہباز شریف کی حکومت آئی. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں ڈیموکریسی نام کی کوئی چیز ابھی وجود نہیں رکھتی, اور جب اگر ڈیموکریسی پہ بات کی جائے تو پھر اس کا تقاضا تو یہ ہے کہ ملک میں الیکشن ہونے چاہیے اور تمام عوامی نمائندے منتخب ہونے چاہیے. لیکن انہیں لگتا یہ ہے کہ ملک میں الیکشن سے اختیار کیا جا رہا ہے, کیونکہ لگتا نہیں ہے کہ PDM اور اس کی جماعتیں جو ہیں اس الیکشن میں کوئی زیادہ کامیابی حاصل کر لیں گی. لیکن دوسری بات میں ارسلان ایک اور کرنا چاہتا ہوں کہ عمران خان نے بھی ایک ایسا تاثر دیا ہے کہ اگر ان کی 2/3 اکثریت نہ آئی تو وہ الیکشن کو نہیں مانیں گے, اور اگر وہ 2/3 اکثریت سے واپس آ گئے تو ملک کے کئی آئینی اداروں کے سربراہوں کو اٹھا کر باہر پھینک دیں گے. یہ بھی ایک خطرناک صورتحال ہے, اور اس میں ضروری ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں, جس میں عمران خان سمیت تمام لوگ شامل ہیں, کسی ایک اتفاق رائے پہ پہنچے کہ الیکشن کی صورت میں جو نتائج آئیں گے اس کو کیسے تسلیم کیا جائے اور آئندہ حکومت کا کیا طریقہ کار ہوگا. اگر ایسے خطرات لوگوں کے سامنے ہوں گے کہ ایک جماعت 2/3 اکثریت حاصل کر کے ملک پہ وسطیت کا ایک اور دور کا آغاز کرے گی, تو میرا خیال ہے کہ اس سے پھر الیکشن نہ ہونے زیادہ بہتر ہے. ٹھیک ہے. محسن صاحب نے جیسے کہا, امیر عباس صاحب, آپ کو یاد ہوگا کہ کچھ روز قبل ابھی عمران خان صاحب نے ایک سڑک سیاست کا بھی اعلان کیا ہے جو کل بدھ سے سٹارٹ ہونی ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ اگر الیکشنز نہیں ہوتے تو پھر وہ سڑکوں پر آئیں گے. تو آج جب وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پیش ہو رہے تھے تو اس وقت انہوں نے ایک ویڈیو بیان بھی جاری کیا تھا, اس میں انہوں نے کہا تھا کہ شاید زیادہ لوگ اس دفعہ سڑکوں پر نہ آئیں, ان کو شاید پتا تھا ان کا کہ اب آگے کیا ہونے والا ہے. تو اب اس حوالے سے اب PTI کے پاس کیا آپشنز ہیں, کیا رد عمل ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, عمران خان جانتے ہیں کہ ان کے ساتھ شامل بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ سے بھی رابطے میں ہیں,
جی بہت سارے لوگ ایسے ہیں جن کے تعلقات اسٹیبلشمنٹ سے ہیں، جو عمران خان کے ساتھ سیاسی وفاداری کے طور پر شامل ہوئے تھے، سیاسی وفاداری کے طور پر یا سیاسی فائدے کے طور پر کھڑے ہیں، لیکن جیسے پرویز الہی صاحب سر اگر ذکر کریں، پرویز الہی صاحب بالکل ان کا ایک درینہ تعلق ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور کھلم کھلا تعلق ہے، اس میں کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں. وہ تو کہتے ہیں، اس بات کا برملا اظہار کرتی ہے پوری فیملی. چودھری شجاعت حسین اسی فیملی کا حصہ ہے، وہ آج کن کے ساتھ کھڑے ہیں؟ اتنی بڑی فیملی میں دراڑ پڑ گئی، وہ کسی کے ساتھ کھڑے ہیں نا. تو پرویز الہی بھی اسی طرح سے ہے، اور بھی بے شمار لوگ ہیں. خیر اب کیا فردن کسی کے نام پہ جانا، لیکن ان کی پارٹی میں بہت سارے لوگ ہیں. دوسرا، ان کی پارٹی میں ایک ایسا طبقہ بھی ہے جو کمزور ہے، جو کھڑا نہیں ہو سکے گا ریاست کے ظلم کے سامنے یا ہتھ کندوں کے سامنے یا مقدمات کے سامنے یا گرفتاریوں کے سامنے یا پیشیوں کے سامنے. ایک بڑا طبقہ ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں، میں آپ کو بتا سکتا ہوں ابھی، کہ جن کی آپ نے پچھلے کئی مہینوں سے کبھی کوئی سٹیٹمنٹ، کوئی اپیرنس، کوئی پریزنس نہیں دیکھی ہوگی. مثلا پرویز خٹک، جی ابھی ان کی حالیہ دنوں میں ان کی اہلیہ کا انتقال ہوا، لیکن کئی مہینوں سے پرویز خٹک آپ کو نظر نہیں آئے ہوں گے. بالکل. شفقت محمود آپ کو نظر نہیں آئے ہوں گے. بالکل. غلام سرور خان یہ ابھی ہفتہ بھر پہلے نظر آئے ہیں، حالانکہ ان کو فیڈرل منسٹر بنایا عمران خان نے، کہیں نظر نہیں آئے. اسی طرح سے کراچی سے کچھ لوگ ایسے ہیں سوائے علی زیدی کے یا ایک دو لوگوں کے کوئی نظر نہیں آ رہا ہے. پنجاب میں بے شمار ایک بڑا حصہ ان کی پارٹی کا پنجاب میں ہے اس وقت، لیکن پنجاب سے آپ کو صرف اعجاز چودھری، حماد اظہر یا وہ لوگ جو لاہور میں عمران خان کی میزبانی کریں، چونکہ عمران خان کئی مہینوں سے لاہور میں ہے، وہ آپ کو نظر آتے ہیں. محمود خان چیف منسٹر خیبر پختونخوا کے، کہیں آپ کو نظر نہیں آ رہے ہیں. عثمان بزدار چیف منسٹر رہے، کہیں آپ کو نظر نہیں آ رہے. تو کچھ لوگ ایسے ہیں جو کمزور ہیں، نہیں کھڑے ہو سکتے. کچھ ایسے ہیں جو اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں، نہیں کھڑے ہو سکتے. اور کچھ وہ لوگ ہیں جو نظریاتی ہیں عمران خان کے، جن کی پیڈگری اصل میں پی ٹی آئی کی 96 والی، وہ ان کو ناپسند کرتے ہیں، دو طبقات کو، وہ ان کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے. سو عمران خان کو مائنس کرنے کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف کو بڑے آرام سے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ اگر یہ گھنٹوں کا کام ہے، یہ دنوں کا کام نہیں ہے، یہ گھنٹوں کا کام ہے. اسٹیبلشمنٹ اور یہ حکومت بڑے آرام سے عمران خان کی پارٹی کو 4 حصوں میں 4 لخت کر سکتی ہے. بالکل ٹھیک ہے سر. اس سے پہلے اب ہم دیکھ بھی رہے ہیں جہاں پر یہ ٹکٹس کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، اس کے حوالے سے چیزیں سامنے آ رہی تھی، وہیں پر کافی زیادہ اختلافات ہو گئے. آزاد کشمیر والے معاملے پر اختلافات ہو گئے. میں ذرا واپس آتا ہوں سر آپ لوگوں کے پاس سوال تھے، لیکن سجاد ترین صاحب سینئر تجزیہ کار ہیں، انہوں نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. ترین صاحب، گرفتاری ہو گئی عمران خان صاحب کی. بہت لمبے عرصے سے آپ تمام حضرات یہ سمجھتے تھے کہ انہیں شاید گرفتار کرنا تھوڑا مشکل ہو جائے گا، گرفتاری پر بہت بڑا رد عمل آئے گا. شاید وہ معاملہ ہو گیا، گرفتار ہو گئے. کیسے دیکھ رہے ہیں سر ایک سیاسی منظر نامے کے لیے یہ معاملہ؟ کیا کوئی خطرناک معاملہ ہو سکتا ہے؟ یہ اور انریسٹ کی طرف جائے گا یہ معاملہ؟ آبویسلی یہ کسی نتیجے پہ تو پہنچنے والا معاملہ لگتا نہیں. ارسلان دیکھیں، میں آپ کو عرض کروں کہ عمران خان کو کچھ چگویرا نہیں ہے یا کوئی اور دنیا کا کوئی بڑا لیڈر نہیں ہے. عمران خان ایک جو سابقہ اسٹیبلشمنٹ کا اختیار کردہ لیڈر تھا اور اس کی گرفتاری ہونی تھی. حکومت اس وقت گرفتاری اس کی کرنی نہیں چاہ رہی تھی، اس کو ضمانتیں مل رہی تھی. یہ جو القادر ٹرسٹ میں یہ آدمی گرفتار کیا گیا ہے، اس میں بہت وسیع پیمانے پر کرپشن ہوئی ہے، ملک کے قوم کے دولت کو لوٹا گیا ہے، اور یہ کوئی ایسی بات نہیں. اور پھر پی ٹی آئی کو مزاحمتی پارٹی ہے، یا پی ٹی آئی کو نے کون سی مزاحمت کی ہے؟ کیا شاہ محمود نے کبھی مزاحمت کی ہے؟ شاہ محمود قریشی صاحب کا جو آبا و اجداد ہے انہوں نے کبھی مزاحمت نہیں کی. ان کے والد سجاد قریشی صاحب ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ تھے. بھٹو صاحب جیسے ہی گرفتار ہوئے یہ ضیاء اللہ کے قدموں میں جا کے بیٹھ گئے. چودھری پرویز الہی نے کون سی مزاحمت کی ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ پی ٹی آئی کوئی مزاحمتی پارٹی نہیں. یہ چند جو نوجوان ہیں، لاؤبالی نوجوان ہیں، یہ جو احتجاج اور اس طرح کر رہے ہیں، اور یہ کچھ نہیں ہوگا. شام تک چیزیں سیٹل ہو جائیں گی. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے جو گفتگو چند روز پہلے کی ہے، اس نے اپنی سیاست کا خاتمہ خود کیا ہے. دیکھیں بات یہ ہے، یہاں پاکستان میں ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی گئی. محترمہ بے نظیر بھٹو عوام کے لیے، حقوق کے لیے لڑتے ہوئے چوراہے میں شہید ہو گئی. آصف علی زرداری نے کہا پاکستان کھپے. یہ ہوتی ہے لیڈرشپ، کہ آپ نے ملک کے لیے، آپ اگر ملک ہے تو لیڈر ہے، اگر ملک نہیں ہے تو کہاں آپ سیاست کریں گے؟
تو یہ عمران خان کی جو گرفتاری ہے کوئی اتنا بڑا واقعہ نہیں ہے یا اتنی بڑی چیز نہیں ہے کہ پورے ملک سے لوگ باہر نکل آئیں گے یا کوئی بڑی تاریخ چلے گی. ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں آج کے بعد پاکستان کا جو سیاسی کرائسس ہے, سیاسی بحران ہے, وہ کم ہونا شروع ہو جائے گا اور معاملات بہتری کی طرف چلیں گے. ٹھیک ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بحران جو ہے وہ کم ہوگا؟ اس متعلق آپ سے مزید بھی ترین صاحب جانیں گے. باقی تجزیہ کار بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. ارسلان, وقت ہوا ایک بریک کا. جی ہمارے ساتھ ہی رہیے گا, واپس آتے ہیں جس پہ مزید آگے بات بھی کرتے ہیں.